السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اعداء اللہ من یوم عداوتہم الی یوم لقاء اللہ. اما بعد، فقال الامام حسین ابن علی علیہم السلام، اما بعد، فان اللہ اصطفى محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ علی خلقہ واکرمہ بنبوتہ واختارہ لرسالتہ ثم قبضه الله إليه وقد نصح لعباده وبلغ ما أرسل به وكنا أهله وأولياءه وأوصياءه وورثته وأحق الناس بمقامه في الناس فاستأثر علينا قومنا بذلك فرضينا وكرهنا الفرقة وأحببنا العافية ونحن نعلم ان احق بذلك الحق المستحق علينا ممن تولاه وقد احسنوا واصلحوا وتحروا الحق فرحمهم الله وغفر لنا ولهم. وقد بعثت رسولي اليكم بهذا الكتاب وانا ادعوكم الى كتاب الله وسنه نبيه صلى الله عليه واله وسلم فإن السنة قد أميتت وإن البدعة قد أحييت وإن تسمعوا قولي وتطيعوا أمري أهدكم سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله. درود پڑھیے محمد وآل محمد پر. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے. تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کا مکتوب گرامی اہل بصرہ کے نام سرنامہ کلام قرار دیا ہے. امام علیہ السلام نے قیام مقدس کربلا کے اثنا میں سب سے زیادہ وقت مکہ میں بسر کیا ہے. مقام قیام کربلا کے قیام کی تمہید کے طور پر بیداری کا مرحلہ اور لوگوں کو آگاہ کرنے کا مرحلہ ہے. امام علیہ السلام نے اپنے اصحاب وہ اپنے انصار کی مدد سے خود بھی اور دوسروں کو بھی لوگوں کو آگاہ کرنے میں کوئی دقیقہ فروگذاشت نہیں کیا. مکہ میں امام عالی مقام نے خود ہر فرد کو یہ پیغام پہنچایا. اس پیغام کا مطلب و روح پیغام یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان امت اسلامیہ ایک مومن کی حیثیت سے مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائے، فاسد حکومت کو تسلیم نہ کرے اور شیطانی نظام کے سامنے تسلیم نہ ہو. اور امام نے فرمایا کہ میں اس کے لیے تیار ہوں اور آپ لوگ میرا ساتھ دیں. امام کے پیغام کے دو حصے تھے، ایک کہ حکومت یزید ناقابل قبول ہے، منفور ہے اور اس کو تسلیم کرنا گناہ اور معصیت ہے اور اس کے اندر زندگی بسر کرنا ظلم پذیری ہے و ستم پذیری گناہ ہے، خدا کی ناراضگی کا باعث ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مومن بندوں پر راضی نہیں ہیں اگر وہ
اس قسم کی ظالم و فاسد حکومت کے اندر مصلحتی سکوت اختیار کریں یا اس سے بڑھ کر گناہ کبیرہ انجام دیں اور وہ حکومت کا حصہ بن جائیں، جز بن جائیں، اس کا ساتھ دیں اور اس حکومت کو مشروعیت و جواز عطا کریں. دوسرا حصہ امام کے پیغام کا یہ تھا کہ میں ہوں اللہ کی طرف سے امام مفترض الطاعہ، میں ہوں اللہ کی جانب سے جواز حکومت کا حامل اور مشروعیت حکومت کی قیام کرنے کی مجھے حاصل ہے. جس شخص سے بھی ملتے امام ان دونوں حصوں کی تشریح کرتے اس کے سامنے و تفسیر فرماتے، اور یہ وہی مطلب ہے جو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن باللہ فقد استمسك بالعروة الوثقی لا انفصام لها. طاغوت کا انکار اور اللہ پر ایمان، یہ دونوں جز مل کر مسلمان کے لیے و مومن کے لیے مضبوط سہارا فراہم کرتے ہیں. اگر یہ دو جز نہ ہوں، مسلمان کے پاس مضبوط سہارا نہیں ہے جو اسے دنیا میں یا آخرت میں بچا سکے. مومن محفوظ ہوتا ہے ان دو ارکان سے، اسے مضبوط سہارا ملتا ہے، عروۃ الوثقی ملتا ہے، حبل اللہ اس کے ہاتھ آتی ہے. جب طاغوتیت کا انکار کرے، فساد سے نفرت کرے، منکرات سے دور ہو، لیکن لوگوں کے سامنے ایسا دین تبلیغ ہوا جس میں فساد کے اندر رہنا اور اس کو جواز فراہم کرنا، اس کے لیے دلائل گھڑ لینا، اس کے لیے مصلحتوں کا شکار ہو جانا، اس کے ساتھ ہم آہنگ ہونا، یہ لوگوں کو چبھتا نہیں ہے، کبھی نہیں ہے. جس طرح آج اگر آپ غور فرمائیں تو بہت سارے جرائم قانونی حیثیت اختیار کر چکے ہیں، قانونی جواز انہیں مل گیا ہے، اور ایک نیا اقدام عالمی سطح پر اقوام متحدہ کے پرچم کے نیچے اور اقوام متحدہ کے مبلغین و این جی اوز، جو غالباً کل کی خبر، اس کے مطابق منشیات کے استعمال کے جرم ہونے کو ختم کرنے کی اپیل کر رہے ہیں تمام دنیا کے ممالک سے، کہ ہر ملک، چونکہ حقوق بشر میں سے ایک حق یہ ہے کہ وہ نشہ استعمال کرے، یہ حقوق بشر میں سے آزادی بشر کا تقاضا ہے، نشہ کرنا چاہتا ہے تو کرنے دیں اسے، آپ کیوں روکتے ہیں اسے؟ البتہ آپ یہ پابندی لگا سکتے ہیں کہ نشہ کر کے وہ دوسروں کو تکلیف نہ پہنچائے، ورنہ خود نشہ کرے اپنی ذات میں، اپنے گھر میں، اور کسی اور کو نہ چھیڑے اور کسی اور کے مزاحم نہ ہو، یہ اس کا بنیادی حق ہے اور یہ اسے حاصل ہونا چاہیے. لہذا منشیات کا حق انسان کو دلوانے کے لیے اقوام متحدہ اپنے ذیلی اداروں اور اصلی اداروں کی مدد سے، این جی اوز کی مدد سے، کالم نگاروں کی مدد سے اور تعلیمی نظام کی مدد سے یہ حق لوگوں کو دلوانا چاہتے ہیں، تلے ہوئے ہیں اس پر کہ یہ حق ہم نے نشیوں کو دلوانا ہے. خوب قباحت ختم ہو جائے گی جب اس کو قانونی جواز مل جائے گا، قانونی حیثیت ختم ہو جائے گی. باپ بھی بیٹے کو نشہ کرنے سے نہیں روک سکتا، چونکہ باپ اگر روکے گا تو قانون کی خلاف ورزی اور حقوق بشر پر تجاوز کر رہا ہے. آپ کی زندگی میں کتنے جرائم کو جواز مل گیا ہے، کتنے گناہوں کو جواز مل گیا ہے؟ مومنوں کی دیکھا آنکھوں کے سامنے، ان کی نگاہوں کے سامنے عریانی کو جواز مل گیا ہے، قباحت ختم ہو گئی ہے، وہ حتی مومنین کے گھر کے اندر تک عریانی سرایت کر گئی ہے، اور غیرت کے خلاف اتنے اخباروں میں مذمت کی گئی ہے غیرت کی، کہ اب مومن اپنے گھر کے اندر اپنی ناموس کو حجاب کروانے سے ڈرتا ہے، جھجکتا ہے، غیرت کے اظہار سے
اپنے آپ کو بچاتا ہے کہ کہیں میں مجرم نہ ہو جاؤں. غیرت جرم بن گیا ہے, عریانیت حق بن گیا ہے بشر کا, اور غیرت جرم ہے, تجاوز ہے اس حق کے اوپر. آپ ہی کے اخباروں کے اندر مذمت غیرت کے اور ایسے واقعات کو غیرت سے منسوب کرنا جن سے لوگوں کو غیرت سے نفرت ہو, یہ عام وتیرہ بن گیا ہے. بنو امیہ کے دور میں باقاعدہ دین بنایا گیا, مسلک بنایا گیا, مبلغ تربیت کیے گئے, پڑھایا گیا انہیں, یہ مذہب سکھایا گیا, اور انہوں نے ممبروں پر یہ مذہب تبلیغ کیا اور عوام نے ان سے سن کر قبول کیا. ہر طبقے کے عوام نے, ہر مسلک کے عوام نے, اور وہ مذہب تھا مرجئہ, فرقہ مرجئہ جو بنو امیہ نے سرکاری خرچے سے بنوایا, سرکاری و درباری علماء کو پڑھایا, ان درباری سرکاری علماء نے آگے اپنے شاگردوں کو منتقل کیا, اور بنو امیہ کے دور حکومت میں باقاعدہ اس کی تبلیغ ہوئی, باقاعدہ اس کا چرچا ہوا, باقاعدہ اس کا پرچار ہوا, اور لوگوں نے بڑی جلدی مان بھی لیا. حتیٰ مخالف بنو امیہ کے نظریاتی مخالفوں نے بھی مرجعہ مذہب کی تعلیمات کو قبول کر لیا, وہ از جملہ شیعہ جو بنو امیہ کے مخالف ہیں شروع سے. سارے مسلمان مخالف ہیں لیکن شیعہ نمایاں ہیں بنو امیہ کی مخالفت میں, ورنہ ہر مسلمان اہل سنت بھی مخالف ہیں. ایک خاص طبقہ ہے ناسبی جو بنو امیہ کو ان کے جرائم کی وجہ سے اور اہل بیت سے بغض کی وجہ سے بنو امیہ کو ترجیح دیتے ہیں اور ان کے پیروکار ہیں, دفاع کرتے ہیں بنو امیہ کا, ورنہ تمام مسلمان نفرت کرتے ہیں بنو امیہ سے. بنو امیہ نے یہ مذہب بنایا سرکاری طور پر اور اسے تبلیغ کروایا, اسے پہنچوایا, اہل قلم خریدے, اہل سخن خریدے, انہوں نے اسے اس حد تک تبلیغ کیا کہ مخالفین نے بھی مان لیا. مرجعہ کی تعلیمات شیعہ اعتقاد میں اندر میں گھس گئیں. جیسے بارہا میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ ایک نظریہ تقدیر کا ہے, قسمت کا نظریہ, کہ ہر ایک کی تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے اس کی پیدائش سے پہلے اس نے کیا کرنا ہے, اس نے کیا بننا ہے, اس نے کیا ہونا ہے, اور جو کچھ لکھ دیا گیا ہے اس کے مطابق ہونے پر وہ مجبور ہے, وہ پابند ہے, ورنہ علم الہی باطل ثابت ہوتا ہے. بقول عمر خیام کے کہ میں خوردن من حق ز ازل می دانست, میری شراب خاری یہ اللہ کو ازل سے پتا تھی, بس میں مجبور ہوں, ابھی پابند ہوں شراب خاری کا, کہ گر میں نہ خورم, اگر شراب نہ پیوں تو علم خدا باطل ہو جائے گا, بس علم خدا کے تحفظ کے لیے مجھے شراب خاری کرنی ہے, چونکہ علم الہی میں ہے کہ میں نے شراب پینی ہے. یہ وہی تعلیمات ہیں جو بنو امیہ نے باقاعدہ مذہب و مسلک کے طور پر تعلیم دلوائیں حقائق پر پردہ ڈالنے کے لیے, جس کا ایک تازہ نمونہ آپ نے ابھی حج کے دوران واقعہ منا میں جو جنایت ہوئی ہے اس میں مشاہدہ کیا ہے. 7,000 سے زیادہ حجاج و زائرین بیت اللہ الحرام مختلف ممالک کے انہیں بہت ہی بے دردی کے ساتھ وحشیانہ و بہیمانہ طور پر قتل کیا گیا ہے. حتیٰ داعش کے جنایت سے بڑھ کر جنایت آل سعود نے کی ہے, اور ان کے مفتی نے کہا ہے کہ یہ تقدیر تھی ان کی, ان زائرین کی تقدیر تھی اور تقدیر کو کوئی بھی نہیں روک سکتا, اس میں کوئی بھی قصوروار نہیں ہے, کوئی بھی مجرم نہیں ہے, کسی سے نہیں پوچھا جا سکتا, چونکہ یہ سب تقدیر ہے, اللہ نے لکھا ہوا تھا, انہوں نے مکہ میں آنا تھا اور اس طرح کچل کے لوگوں کے پاؤں کے نیچے انہوں نے اس طرح فجیع طریقے سے مرنا تھا, اس وجہ سے آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی کی غلطی یا غفلت کا نتیجہ ہے. یہ آج کی بات ہے, مرجعہ تعلیمات بنو امیہ کا قائم کردہ تقدیر کا نظریہ آج بھی جنایتکاروں کے کام آیا ہے, آج بھی اسے اپنی جنایت و ظلم پر پردہ ڈالنے کے لیے
اسے استعمال کیا ہے، اس کے مطابق فتویٰ صادر ہوا ہے، اور اس فتویٰ کو سن کر سب مان گئے ہیں کہ تقدیر میں تھا۔ مثلا پاکستان کے آپ دیکھیں سینکڑوں حاجی وہاں ابھی تک لاپتہ ہیں، وہ بعضوں کے بارے میں تصدیق ہو چکی ہے کہ وہ شہید ہو چکے ہیں، لیکن تقدیر کے نظریے نے ان کو اتنا قانع کیا ہے، نہ اعتراض کیا، نہ ان کو لاشیں لینے گئے، نہ انہیں دیکھنے گئے، نہ ان کے بارے میں کوئی دریافت کیا، کہ نہ مطالبہ کیا تحقیق کی جائے کیوں ہوا یہ ظالمانہ کام، کیوں ہوئی یہ جنایت، کچھ بھی نہیں ہوا، اور اس پر قانع ہیں، تقدیر پر قانع ہو کر 7,000 مسلمانوں کے اہل خاندان کس طرح سے ساکت ہو گئے، خاموش ہو گئے، اور انہوں نے اس جنایت کے بارے میں بات تک نہیں کی جو ان کی آنکھوں کے سامنے دن دہاڑے، جس کے ثبوت بھی موجود ہیں، جس کی فلمیں بھی موجود ہیں، جس کے کلپس بھی انہوں نے دیکھے ہیں۔ نظریہ مرجعہ یا تقدیر، اگر ظالم، ستمگر، مستبد، ڈکٹیٹر مذہب بنائے، وہ مذہب ظلم پہ پردہ ڈالنے کے لیے ہوتا ہے، وہ مذہب قرب خدا کے لیے نہیں ہوتا، اور عوام خلوص کے ساتھ اس مذہب کو مان لیتے ہیں چونکہ مذہب ہے، چونکہ دین ہے۔ ڈرتے ہیں لوگ، اگر دین پر عمل نہ کیا تو جہنم جائیں گے، لوگوں کو یہی بتایا جاتا ہے کہ السلطان ذل اللہ، سلطان حاکم ظالم حکمران، اللہ کا سایہ ہے زمین کے اوپر، اور اگر آپ نے اس اللہ کے سائے کی مخالفت کی، معصیت ہوگی، گناہ ہوگا، جرم ہے، وہ جہنم چلے جاؤ گے ہمیشہ کے لیے۔ وہ مومن ایک تو ظالم ستمگر سلطان سے ڈرتا ہے اس لیے نہیں بولتا، اور دوسرا آخرت کی جہنم سے ڈرتا ہے، جو ظالم مذہب کے، جو ظالمانہ مذہب کے مبلغ نے اس کو بتایا ہے کہ اگر ظالم کی مخالفت کی تو جہنم چلے جاؤ گے، اور زندگی پوری جہنم میں بسر کر دیتے ہیں لوگ اس قسم کے نظریے کی بنا پر۔ سید الشہداء علیہ السلام کے زمانے میں لوگوں کی لا تعلقی حکومتی فساد سے، حاکم کی پستی سے، حاکم کی ذلت سے، رسوائی سے، یزید حاکم ہے خوب ہماری بلا سے، ہو یزید حاکم ہو، اگر ہمارے گھر میں دانے پورے ہیں، اگر ہمارے گھر میں روٹی پوری ہے، اگر ہمارے بچوں کا خرچہ پورا ہے، اگر ہمارے بچوں کے اسکول کی فیس مہیا ہے، اگر ہمارے بل ادا ہو رہے ہیں، اگر ہمارے گھر کا نظام چل رہا ہے، خوب یزید حاکم ہو، اسے کیا فرق پڑتا ہے، ہماری ضرورتیں پوری ہونی چاہیے۔ اس لیے لوگ لا تعلق تھے، وہ سید الشہداء علیہ السلام کو یہ دین نئے سرے سے پڑھانا پڑ گیا، لوگوں کو قرآن نئے سرے سے لوگوں کو سکھانا پڑ گیا۔ قرآن کے نزول کے بعد، اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد، لوگ اس طرح لا تعلق ہو گئے طاغوتیت سے و ظالمانہ حکومتوں سے، ستمگروں سے، کہ ان کے لیے اس میں کوئی قباحت نہیں تھی۔ اس طرح ظلم رچ بس گیا، اور ظلم کے اندر لوگ رچ بس گئے، ظلم پذیر بن گئے، ظلم قبول کرنے والے بن گئے، کہ سید الشہداء نے مکہ میں 4 ماہ میں متدین ترین افراد کو، ظاہر مکہ سیکولر لوگ کم جاتے ہیں، کبھی کبھی چلے جاتے ہیں تفریح کے لیے، اپنے سماجی کسی ضرورت کے لیے، الیکشن لڑنے کے لیے، حاجی کہلانے کے لیے، یا کاروبار میں سرٹیفکیٹ کے طور پر حج کو استعمال کرنے کے لیے، یہ حاجی صاحب ہیں۔ کل ہی ایک مومن کہہ رہے تھے کہ ایک مومن آئے، عمرہ کر کے آئے، اور میں ان کے عمرے پر اعتبار کر کے ان کو پیسے دے دیے، ان سے گھر لیا، اور وہ عمرے والے حاجی گھر بھی کھا گئے، پیسہ بھی کھا گئے، نہ گھر دیا نہ انہوں نے پیسہ دیا۔ خوب اس میں اب آدمی حاجی کو کچھ کہے یا ان کو کچھ کہے کہ آپ اس کے کیوں حاجی ہونے کے چکر میں آ گئے، اگر عمرہ کرایا ہے وہ تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اب فراڈ فریب چھوڑ دیا ہے اس نے۔ کرتے ہیں لوگ، عموماً حج پر دیندار لوگ جاتے ہیں۔ سید الشہداء نے خالص ترین دیندار طبقے کو خود بنفس نفیس، کسی کے ذریعے نہیں، خود بیٹھ کر
یہ پیغام دیا کہ یزید فاسق، فاسد، ظالم، شارب خمر، قاتل اور قابل نفرت انسان ہے، اس قابل نہیں ہے مسلمانوں کا حاکم بن سکے، شان امت اسلامیہ نہیں ہے، جس طرح اس بصری رہبر نے اپنے قبیلے کو یہ کہا، ابن مسعود نہشلی نے، کہ یزید مدعی بن بیٹھا ہے، میں امیر ہوں مسلمین کا، جبکہ مسلمین کی شان اجل ہے، بالا ہے کہ یزید جیسا اس کا امیر بن جائے، یہ احساس ہر مسلمان کے اندر نہیں تھا، چونکہ اپنی شان و حیثیت کھو بیٹھے تھے سابقہ حکومتوں کے زمانے میں تدریجن، اور مفادات نے ان کو اتنا مجبور بنا دیا تھا، مقہور و مغلوب، کہ اب انہیں یزید کا فساد چبھتا نہیں تھا، یہ منکر انہیں ناپسند نہیں تھا، نفرت نہیں تھی۔ سید الشہداء علیہ السلام نے اہتمام کیا تمام اہل مکہ کو، جو مہمان تھے یا مقیم، سب کو فردن فردن یہ پیغام دیا، و از جملہ دیگر اطراف کے شہروں میں سفیر روانہ کیے، قاصد روانہ کیے، خطوط روانہ کیے، اور ان شہروں تک اپنا پیغام پہنچایا۔ ان میں سے ایک بصرہ شہر ہے، جس کی سمت امام نے اپنے ایک معتمد خاص سلیمان ابن رزین، ایک اعتمادی سپاہی کو، جو وفادار تھے امام کے عرصے سے، اور امام کے گھر کے اندر ان کی پرورش ہوئی تھی، انہیں امام نے یہ خط دے کر روانہ کیا اہل بصرہ کی طرف۔ پانچ بڑے سرداروں کے نام خط لکھا، چونکہ پانچ بڑے قبائل بصرہ کے اندر آباد تھے۔ یہ خط امام کے قاصد نے جرأت و شجاعت کے ساتھ پہنچایا، پانچوں تک پہنچایا۔ کرفیو کے دوران ایمرجنسی نافذ تھی، عبیداللہ ابن زیاد مسلط تھا بصرہ کے اوپر، اور اسی ماحول میں سلیمان نے مدینہ سے جا کر یہ خط پہنچا دیا اپنے مطلوب یا مقصود افراد کو۔ ان میں سے تین نے یہ خط وصول تو کیا، پڑھا، لیکن چھپا دیا، پی گئے، جس کو کہتے ہیں نا پی گئے، احساس نہیں دلایا کہ انہیں کوئی خط ملا ہے، وصول ہوا ہے، نصیب ہوا ہے، نہ ہاں کی نہ نہ کی، یہ ظاہر کیا کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں دیکھا، انہیں کچھ بھی پیغام نہیں آیا۔ یہ بھی ایک مزاج ہے لوگوں کا کہ سن کے اس کو انسنا کر دیں، دیکھ کے اندیکھا کر دیں، اور سب کو جانتے ہوئے انجان بن جائیں کہ ہمیں گویا خبر ہی نہیں ہے۔ بزدل عموماً یہ کام کرتے ہیں، خائف لوگ یہ کام کرتے ہیں، مصلحت پرست یہ کام کرتے ہیں، مصلحت پسند لوگ یہ کام کرتے ہیں، اس قسم کا رویہ ان لوگوں کا ہوتا ہے۔ ایک ان میں سے منذر ابن جارود ہے، جو متنوع و متلون مزاج کا انسان ہے، اور اقتدار کا بڑا اس کو شوق ہے، نشہ اقتدار ہے کہ میں ہمیشہ اقتدار میں رہوں، مجھے ہمیشہ کوئی حکومتی منصب پوسٹ میرے پاس رہنی چاہیے۔ اپنے آپ کو ملامت کرتے ہیں ایسے افراد اگر ان کے پاس کسی بھی نظام میں حکومت نہ ہو، اور جو بھی حکومت نظام آئے اس کے ساتھ مل جاتے ہیں، تنوع ہے، تلون گرگٹ کی طرح ہیں، گرگٹ ہر گروہ کے اندر ضم ہو جاتا ہے، رنگ بدل لیتا ہے۔ ایسے افراد، ضد و نقیض حکومتیں آئیں، فوجی حکومتیں آئیں وہ ان کے وفادار، سول حکومتیں آئیں وہ ان کے وفادار، بائیں بازو کی حکومتیں آئیں وہ ان کے وفادار، دائیں بازو کی حکومتیں آئیں وہ ان کے وفادار، مذہبی حکومت آ جائے وہ ان کے وفادار، بے دینوں کی حکومت آ جائے وہ ان کے وفادار، قوم پرستوں کی حکومت آ جائے وہ ان کے وفادار، ہر حکومت کے وفادار ہیں، چونکہ ان کا مذہب و مسلک و دین و سب کچھ اقتدار ہے کہ ہم اقتدار سے چپکے رہیں۔ اور آپ جانتے ہیں ایسے سیاست پاکستان کے اندر عام ہے، باقاعدہ شخصیات بھی ہیں یہ سیاست کرنے والے، معروف آئمہ اقتدار موجود ہیں
جو دوسروں کو بھی پڑھاتے ہیں کہ سیاست کرنی ہے تو اس طرح کرو جیسے ہم کر رہے ہیں، اور اس کی لیگ بھی بنی ہوئی ہیں، ایسی لیگز بھی پاکستان میں ہیں سیاسی کہ جن کا کام یہ ہے کہ اقتدار کے ساتھ ہمیشہ رہو اور اپنا مسئلہ کو مذہب بدلنے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ اقتدار پسند لوگ دور نہیں رہ سکتے، اقتدار سے باہر نہیں رہ سکتے، نشے کی طرح ہیں، جس طرح نشے ہیروئنچی ہیروئن کے بغیر و چرسی چرس کے بغیر و شرابی شراب کے بغیر نہیں رہ سکتا، اسی طرح یہ لوگ بھی اقتدار سے دور زیادہ نہیں رہ سکتے، تڑپتے رہتے ہیں، جان نکلتی ہے، احساس شکست ہوتا ہے وہ رات جو کرسی سے ہٹ کر ان کو اپنے گھر میں گزارنی پڑ جائے بغیر اقتدار کے۔ منظر اس قسم کی شخصیت تھا، امیر المومنین کی خلافت آئی، یہ امیر المومنین کا والی بن گیا، فارس کا خلیفہ دوم کے زمانے میں خلیفہ دوم کا نمائندہ بن گیا، خلیفہ سوم کے زمانے میں خلیفہ سوم کا نمائندہ بن گیا، اور پھر امیر المومنین کے بعد یہ بنو امیہ کا نمائندہ بن گیا، اور بنو امیہ کی نمائندگی میں ہی اس کو موت آئی ہند کی سرحد پر، جو اس وقت مملکت مسلمان کی سرحد ملتی تھی ہند تک، وہاں پر اس کو حکومت یا ایک علاقہ دیا گیا اور وہیں پر آخری زندگی کے ایام اس نے گزارے اپنے۔ خوب یہ لوگ تنوع طلب، تلون مزاج، متلون مزاج لوگ موجود تھے۔ اس نے دیکھا کہ سید الشہداء، چونکہ حالات سمجھ گیا تھا کہ سید الشہداء کا ساتھ دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، خصوصاً بصرہ کا تو اسے علم تھا کہ بصرہ میں کون ہے جو کھل کے سید الشہداء کا ساتھ دے گا، سرداروں کو یہ جانتا تھا، باقی لوگوں کو لیڈروں کو جانتا تھا، اسے اندازہ تھا کہ بصرہ سے کوئی خاص مدد نہیں جائے گی، کوفہ والے ویسے قابل بھروسہ نہیں ہیں، حجاز امام حسین کے ساتھ ہی نہیں ہے، مطلع آدمی تھا، اس لیے اس نے فوراً قاصد کو پکڑا، خط سمیت عبیداللہ کے پاس لے گیا، یہ خط آیا ہے حکومت کے مخالف جماعت کا امام حسین کا، اور یہ ان کا قاصد ہے، اس نے فوراً دیر کیے بغیر فوراً ہی شہید کر دیا، اور یہ پہلے شہید ہیں واقعہ کربلا یا قیام کربلا کے، پہلے شہید سلیمان ابن رزین ہیں اور دوسرے شہید مسلم ابن عقیل ہیں، البتہ اس بیچ میں چند اور بھی قاصد امام کے شہید ہوئے جو امام علیہ السلام نے پہلی دفعہ یا قاصد کے جواب میں دوبارہ قاصد روانہ کیا تو انہیں شہید کر دیا گیا، کہ چند نام ہیں اپنے مقام پر انشاءاللہ عرض ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ عزیزان، ایک بات جو اس باس میں زیادہ توجہ طلب ہے اور آپ کی توجہ ہونی چاہیے، وہ یہ ہے کہ امام نے پیغام بھیجا اہل بصرہ کو، اہل کوفہ کو، دیگر شہروں کو، ان کا رویہ اور ان کے رد عمل کو بھی آپ نے ملاحظہ کیا، بالعموم رد عمل، مثلا اہل حجاز، اہل مدینہ کو امام نے خود دعوت دی، مدینہ کے خواص کو، بنو ہاشم کو، اہل مکہ کو اور حاجیوں کو خود امام نے دعوت دی، اور ان کا رد عمل آپ کے سامنے ہے کہ امام کے ساتھ نہیں آئے۔ اہل کوفہ کا کردار دوسرے شہروں سے ذرا مختلف تھا، وہ آئے اور آ کر پھر لوٹ گئے، امام کی طرف آئے، رخ کیا، خط لکھے، بیعت کی، وفاداری کا اظہار کیا، آمادگی کا اظہار کیا، بھرپور تیاری کر کے پھر چھپ گئے۔ اور اہل بصرہ وہ بھی وقت پر اکثر تیار نہیں تھے، تین قبیلوں کے سردار آمادہ نہیں تھے، ایک خائن نکلا اور ایک فقط تیار ہوا، ابن مسعود نہشلی، ابو خالد، اپنے قبیلے اور اپنے ملحقہ قبیلے کی شاخوں کو اکٹھا کر کے امام حسین کی نصرت کے لیے عہد پر تیار کیا، لیکن وہ بھی پہنچ نہیں سکے۔ ان لوگوں کا رویہ و رد عمل علامت ہے و دلیل ہے
ان لوگوں کی نفسیات کو پہچاننے کے لیے، عوام کے نفسیات کو پہچاننے کے لیے، جس طرح ایک فرد صاحب نفسیات ہے، صاحب نفسیات سے مراد ہر فرد، ہم میں سے ہر فرد ایک خاص مخصوص مختص معین اپنی ایک نفسیات رکھتا ہے، جس کو آپ مادری زبان میں سائیکو کہتے ہیں، عموماً عامیانہ زبان میں سائیکو کہتے ہیں، سائیکالوجی۔ ہر شخص ایک خاص نفسیات کا مالک ہے۔ نفسیات سے مراد یعنی نفسانی حالات، ذہنی حالات، سوچ، فکر، سوچ کا انداز، مسائل کو دیکھنے کا طریقہ، معیارات، ترجیحات، رجحانات، عادات، مزاج، یہ سب انسان کی نفسیات کہلاتا ہے۔ ہر فرد کی ایک نفسیات ہے۔ اگر ایک گھر میں پانچ آدمی رہتے ہیں تو پانچ نفسیات اس گھر کے اندر مقیم ہیں اور عموماً مختلف ہیں، نفسیات دو آدمیوں کی ایک جیسی نہیں ہیں، نفسیاتی حالت یا نفسانی حالت یکساں نہیں ہے، مختلف ہے۔ مثلاً آپ گھر کے اندر بات کریں، ایک آدمی ہنس پڑتا ہے، ایک غصے میں ہو جاتا ہے، ایک ناراض ہو جاتا ہے، آپ تعجب کرتے ہیں کہ میں نے بات تو ایک کی ہے، دو باتیں نہیں کی، ایک ہنس پڑا، ایک مسکرا دیا، ایک ناراض ہو گیا، ایک غضبناک ہو گیا۔ تو آپ کی بات کے اندر دو تضاد نہیں ہیں، ہنسانے والی بھی بات ہو اور غضبناک بھی ہو، آپ کی بات یا ہنسانے والی تھی یا غصہ دلانے والی تھی، لیکن ان دو آدمیوں نے دو مختلف رد عمل دکھائے ہیں۔ یہ آپ کی بات کا نتیجہ نہیں ہے کہ اس کے اندر دو پہلو ہیں، ایک ہنسنے کا اور ایک غصے کا، بلکہ سننے والوں کے دو پہلو ہیں، سننے والوں کی دو نفسیات ہیں، ایک نے آپ کی بات کو اپنی نفسانی حالت کے مطابق، ان دو کی دو طرح کی نفسیاتی حالت ہے، دو نفسیاتی مزاج ہیں، ان دو نے اپنے مزاج اور اپنی نفسیات سے اپنی نفسانی حالت کے ذریعے آپ کی بات کو دریافت کیا ہے۔ دریافت میں فرق ہے، آپ کے کہنے میں نہیں ہیں دو تاثیر، ان کے لینے میں دو تاثیر ہیں، کہ ایک چیز کو دو آدمی دو طرح سے لے رہے ہیں۔ مثلا فرض کر لیں مجلس میں جتنے بھی اس وقت تشریف فرما ہیں حضرات و خواتین، خواتین یا نہیں ہیں، دوسرے حال میں ہیں، آپ یہ نہ ڈھونڈنا شروع کر دیں کہ یہیں پر بعض خواتین ہیں لیکن محسوس نہیں ہو رہا، دوسرے حال میں وہاں خواتین ہیں، چونکہ وہ بھی مجلس ماشاءاللہ سن رہی ہیں اور بھرپور طریقے سے دور دراز سے تشریف لا رہی ہیں، اور جو قابل تعریف و تحسین بات ہے کہ جیسا میں نے پوچھا، بتایا گیا ہے، انتظامیہ نے بتایا کہ بڑی خاموشی سے سنتی ہیں مجلس، وہیں کے اسٹیج کے سامنے نہیں ہیں، وہ بالواسطہ سن رہی ہیں، اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں دوسرے حال میں، لیکن خوب الحمدللہ بڑے سکوت و خاموشی و انہماک کے ساتھ سنتی ہیں۔ خواتین و حضرات سب جتنے بھی اب سن رہے ہیں مجلس، بات تو ایک ہی ہو رہی ہے لیکن اتنی کثیر تعداد اس بات کو یکساں طور پر لے نہیں رہے، مختلف طریقوں سے لے رہے ہیں بات کو لینے کے لیے، چونکہ انسانی ذہن آپ کی سم کی طرح نہیں ہے جو آپ کے موبائل میں ہے، سم بے شعور ہے، اس میں جیسے میسج آتا ہے وہ ویسے لیتی ہے سم، اگر اس میں عقل ہوتی، خیال ہوتا، توہم ہوتا جو انسان کے اندر ہے، انسان کی سم میں بہت کچھ بھرا ہوا ہے پہلے سے، جو اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو سافٹ ویئر ڈالے ہوئے ہیں ان میں سے ایک عقل ہے، ایک وہم ہے، ایک خیال ہے، ایک احساس ہے، یہ ساری پہلے سے بھرے ہوئے ہیں پیدائشی طور پر، اور جب ایک آدمی بات سنتا ہے ذہن میں پہلے سے مفروضے ہیں، خالی ذہن نہیں ہوتا، جبکہ سم کو آپ خالی کر سکتے ہیں، بالکل خالی کر سکتے ہیں، ذہن خالی نہیں کر سکتے آپ، ذہن میں پہلے سے مفروضے موجود ہیں، پہلے سے مواد بھرا ہوا ہے،
کسی موضوع کے اوپر یا عمومی قسم کی معلومات آپ کے ذہن میں پہلے سے موجود ہیں، کسی خاص موضوع کے بارے میں فرضیہ آپ کے ذہن میں ہے، نظریہ آپ کے ذہن میں ہے، افواہ آپ کے ذہن میں ہے اور پراپوگنڈا آپ کے ذہن میں ہے، بہت ساری چیزیں ہم سب کے ذہن میں مفروضوں سے بھرا ہوا ہے ہمارا ذہن، افواہوں سے بھرا ہوا ہے ہمارا ذہن، پراپوگنڈے سے بھرا ہوا ہے ہمارا ذہن، اپنے مشاہدات سے بھرا ہوا ہے ہمارا ذہن، اپنے ہمارے مشاہدات بھی ہیں، چونکہ ہر انسان پانچ حصے رکھتا ہے، پانچ ذریعے ہیں جو انسان کے ذہن میں اس کے مشہودات، اس کے مشاہدات، اس کے مسموعات، اس کے مبصرات، اس کے مشؤومات، اس کے ملموسات اور اس کے مذوقات کو منتقل کر رہے ہیں۔ ابھی آپ کے ذہن، سب کے ذہن فرق ہے، بعضوں کے ذہن میں زیادہ باتیں ہیں، بعضوں میں کم ہیں، بعضوں نے زیادہ معلومات حاصل کی ہوئی ہیں، بعضوں کے ذہنوں میں کم ہیں، لیکن ہیں، سب کے ذہنوں میں پہلے سے بہت کچھ ہے، یعنی دیکھی والی چیزیں بھی، تصویریں آپ کے پاس ہیں، سنی ہوئی باتیں بھی آپ کے پاس ہیں، مطالعہ جو کیا ہوا ہے وہ بھی آپ کے ذہن میں ہیں، جو کچھ آپ نے پہلے مجالس سے سنا ہوا ہے وہ بھی آپ کے ذہنوں میں موجود ہے۔ ایک اہم مسئلہ یا مشکل بھی کہہ سکتے ہیں ہم کہ قیام سید الشہداء کو سمجھنے میں مشکل یہ ہے کہ اس بارے میں ہم نے بہت کچھ سنا ہوا ہے، یہ بہت بڑی مشکل ہے۔ اگر ایک آدمی ایسا ہو، خالی ذہن ہو اس کا، اس نے اس بارے میں کچھ بھی نہ سنا ہوا ہو، وہ بڑی آسانی سے قیام سید الشہداء کا فلسفہ سمجھ سکتا ہے خود کلام سید الشہداء سے۔ ہماری حالت یہ ہے کہ ہم خطبہ سید الشہداء کا سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھ کر پھر فوراً کسی خطیب کی بات سے اس کا موازنہ کرتے ہیں، کہتے ہیں جی امام حسین تو یہ فرما رہے ہیں لیکن علامہ صاحب نے تو یوں کہا تھا، ذاکر صاحب نے تو یوں کہا تھا۔ او بھائی، وہ علامہ تھے، ذاکر تھے، یہ خود امام حسین ہیں جو فرما رہے ہیں، لیکن یہ سوال اٹھتا ہے کہ امام حسین تو یوں کہہ رہے ہیں لیکن علامہ صاحب تو ایسے نہیں کہہ رہے، آخر علامہ صاحب ہیں وہ تو غلط بات نہیں کر سکتے، ذاکر صاحب ہیں وہ تو غلط بات نہیں کر سکتے۔ ایک قاری کا واقعہ میں نے نقل کیا ہوا ہے، پاکستان سے باہر ایک جگہ تبلیغ کے لیے گیا، وہاں ایک قاری صاحب تھے، عالم دین بھی تھے، قاری بھی تھے اور بڑے اچھے استاد تھے، تو انہوں نے اپنی خوبی صفت بتائی، ماہ مبارک رمضان تھا، قرآن کا درس تھا اور وہ بھی ایک دن مہمان کے طور پر تشریف لائے، تو انہوں نے تعارف کروایا کہ میں اچھا قاری ہوں اور معلم بھی ہوں قرآن کا، تو ہم نے ان سے یہ گزارش کی کہ اگر آپ ہیں تو آئیے ہمارے اس تبلیغی مرکز میں، آپ بھی روزانہ بچوں کو قرآن سکھائیں۔ تو اسی اپنے تعارف کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت عطا کی ہے، میں چند دن بتائے، انہوں نے 12 دن یا 14 دن کہا، 12 دن میں میں بچوں کو پورا قرآن سکھا دیتا ہوں، اس بچے کو یا اس آدمی کو جس سے بالکل قرآن نہ آتا ہو پڑھنا، تلفظ نہ جانتا ہو، ایک لفظ بھی قرآن کا نہ جانتا ہو پڑھنا، کسی بھی زبان کا ہو، فرق نہیں پڑتا، وہ اردو زبان ہو، فارسی زبان ہو یا انگلش اس کی زبان ہو، کوئی بھی دنیا کی زبان ہو، میں 12 دن میں اس کو قرآن پڑھنا سکھا دیتا ہوں۔ یہ بہت بڑا ہنر ہے، بڑی مہارت ہے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اگر کچھ بھی نہ جانتا ہو وہ شخص اور آپ اس کو مثلا 12 دن میں، یہ تردید ہے تھوڑی دنوں کی، اب میرے ذہن میں واقعہ پرانا ہو چکا ہے، شاید جہاں تک میرے ذہن میں انہیں 12 دن کہا کہ 12 دن میں میں سکھا دیتا ہوں، تو میں نے کہا اگر کوئی آدمی پہلے سے پڑھا ہوا ہو قرآن تو اسے آپ کتنے دنوں میں، اسے تو آپ 6 دنوں میں سکھا دیں گے، کہتے ہیں اسے 6 مہینے لگتے ہیں سکھانے میں، اگر پہلے سے اس نے قرآن پڑھا ہوا ہے کہیں پر، اس کو صحیح قرآن پڑھانے کا طریقہ بتانے میں، قرآن پڑھنے کا طریقہ بتانے میں 6 ماہ لگیں گے مجھے۔ خوب سوچنے کی بات ہے کہ اسے تو آسانی ہونی چاہیے چونکہ پہلے سے پڑھا ہوا ہے، وہ کہتے تھے نا چونکہ پہلے سے غلط پڑھا ہوا ہے، وہ غلطی ذہن سے نہیں نکلتی، موبائل سم سے جلدی نکل جاتی ہے، کمپیوٹر کی میموری سے، ہارڈ سے جلدی نکل جاتی ہے، غلطیاں جلدی انسان صاف کر دیتا ہے، ذہن سے غلطیاں، غلط باتیں، غلط نظریے، غلط معیار، غلط سوچ، یہ نکالنا آسان نہیں ہے، چونکہ
یہ ساری غلطیاں ہماری نفسیات کا حصہ بن جاتی ہیں، ہماری شخصیت کا حصہ بن جاتی ہیں. انہیں دور کرنا اپنے آپ سے، گویا اپنی شخصیت کو اپنے آپ سے دور کرنا ہے. اس لیے اکثر لوگ توہین سمجھتے ہیں اپنی، میں چھوڑ دوں 40 سال تک تو ہم نے یہ سنا ہے، آج آپ یہ بات بتا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ پیچھے جو کچھ ہم نے کہا تھا اور اعتقاد پیدا کیا تھا ایمان، وہ سب غلط ہے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں؟ کہ بات غلط نہیں، اس کا مطلب ہے میں بھی غلط ہوں. اس کے معنی یہ ہے کہ میں نے جس منبع سے یہ بات لی ہے وہ بھی غلط ہے، پھر تو سارا دنیا ہی خراب ہو جائے گی ہماری. اس لیے وہ غلط نہیں ہو سکتی یہ بات. ہم میں سے ہر ایک کی ایک نفسیات ہے، نفسیاتی حالت ہے. ہم مفروضوں کی موجودگی میں کوئی بات سنتے ہیں اور وہ بات جاتے ہی، میں بات کو ذرا اور مثال سے واضح کروں کہ اگر آپ کوئی چیز پکا رہے ہیں، کوئی چیز بھی، عموماً یہاں بھی ہوتا ہے، ہمارے یہاں بھی اور باہر بھی، چائے بنا کے لاتے ہیں اور اس چائے میں مسالے کی لذت ذائقہ ہوتا ہے، پیاز کی بو آ رہی ہوتی ہے چائے میں، پی ہوگی آپ نے بھی ایسے، یا صرف پلاتے ہیں آپ، پیتے نہیں ہیں خود. ایسی چائے جس میں انسان جب پیتا ہے تو ہنڈی کا ذائقہ آ رہا ہوتا ہے اس میں، یعنی مسالہ ہے، کوئی مرچ ہے، یا جس برتن میں ہنڈیا پکاتے ہیں اسی میں چائے اگر بنائیں، یا ہاتھ چائے بنانے والے نے پیاز کاٹے ہیں اور اسی ہاتھ سے پتی ڈالی ہے، چینی ڈالی ہے، دودھ ڈالا ہے، وہی پیاز والا ذائقہ چائے کے اندر منتقل ہو جاتا ہے. یا برتن کے اندر اگر کوئی ذائقہ پہلے سے ہے وہ ذائقہ چائے میں منتقل ہو جاتا ہے. اگر یہ نہیں ہوتا آپ کے ساتھ، فریج میں آپ نے بہت ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں، آپ نے فروٹ بھی رکھا ہوا ہے، آپ نے کوئی اور چیزیں بھی رکھی ہوئی ہیں، خوشبودار اور غیر خوشبودار بہت ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اس میں اگر کوئی چیز کھانے کی رکھ دیں آپ. ایک مومن یہ کہہ رہے تھے کہ جب فریج نہیں تھی، ریفریجریٹر نہیں تھے، زیادہ سے زیادہ ایک آدھ دن کا باسی کھانا کھانا پڑتا تھا، صبح پکاتے تھے شام کو بھی کھا لیتے تھے. اب جب سے فریج آ گئے ہیں ہفتہ پورا باسی کھانا کھانا پڑتا ہے. بیگم چونکہ شاپنگ پہ جاتی ہے، ان کو اور کام ہوتے ہیں، وہ پکا کے ہفتے کا کھانا رکھ دیتی ہے اور کہتی ہے خود ہی نکال کے گرم کر کے کھا لینا. وہ کھانا جو فریج سے انسان نکالتا ہے اس میں ہر چیز کا ذائقہ ہوتا ہے، جو جو فریج میں جو کچھ پڑا ہوا ہے، جو فروٹ ہے اس کا بھی ذائقہ سالن کے اندر ہے، جو کچھ آپ نے رکھا ہوا ہے وہ ذائقہ اس میں پڑ جاتا ہے. آپ کے ذہن کی حالت اسی فریج جیسی ہے، اس کے اندر بہت کچھ پڑا ہوا ہے، ہر ذائقہ ہے، ہر ٹیسٹ ہے، ہر مزہ ہے. اب کوئی بات جب آپ کو بتائی جائے یا آپ سنتے ہیں تو وہ ٹیسٹ اس پہ چڑھ جاتا ہے، وہ ذائقہ اس پہ چڑھ جاتا ہے. یہ نفسیات ہیں، انسان نفسیات رکھتا ہے اپنی خاص. یہ نفسیات بناتا کون ہے؟ نفسیات انسان کی شخصیت کا نام ہے، یعنی باطنی حالات، نفسانی حالات، ذہنی حالات انسان کی شخصیت ہے. بناتا کون ہے یہ نفسیات انسان کی؟ تربیت، تعلیم، ماحول، گھر، تعلقات، روابط، دوستیاں، جو محسوسات ہیں آپ کے، یہی آپ کی نفسیات بھی بنا رہے ہیں. مثلا ایسے بچے جن کے گھروں میں ماں باپ میں جھگڑا ہوتا ہے، ماں باپ ایک دوسرے کا احترام نہیں کرتے، ایک دوسرے کو عزت و احترام سے نہیں بلاتے، یہ بچے اس گھر میں پیدا ہوتے ہیں. ان بچوں کے اوپر ماں باپ کی گفتگو بچپن سے ہی اثر کرنا شروع کر دیتی ہے. یہ بچے عموماً ضدی، لجباز، جھگڑالو، چڑچڑے، نافرمان. ان بچوں کو اگر آپ کہیں بچے کو اٹھ کے وہاں جا بیٹھو گے تو نہیں بیٹھتا. کیوں نہیں بیٹھتا؟ چونکہ باپ جب ماں کو کہتا ہے ادھر ہو جاؤ کہتے نہیں ہوتی، ماں جب باپ کو کہتی ہے گھر جلدی گھر آ جاؤ کہتے نہیں آتا، تیرا نوکر تھوڑا ہی لگا ہوں، جو تو کہے میں مانوں، تیرا نوکر ہوں میں، جو تجھے تو کہتی ہے میں کرتا جاؤں. خوب جب ماں باپ ایسی غیر مہذب زبان بچے کے سامنے استعمال کرتے ہیں، بچے کی شخصیت بن رہی ہے، بچے کی نفسیات بن رہی ہے، اس کی نفسانی حالتیں بن رہی ہیں. اس لیے دین تاکید کرتا ہے
کہ بچوں کو اس طرح سے رکھو، مثلا ماں باپ، ظاہر ہے ماں باپ میں تعلقات اچھے ہوں تو بھی بچوں کو آپ محفوظ رکھو، ماں باپ اپنے روابط سے بچوں کو محفوظ رکھیں، اور بچوں کو بتاؤ کہ جب ماں باپ کے کمرے میں جاؤ دستک دے کے جاؤ، چونکہ جو کچھ ماں باپ سے دیکھیں گے وہ ان کی حالت بنتی جائے گی، ان کی نفسیات بنتی جائے گی. مثال فقط میں نے عرض کیا، نفسیات بناتا کون ہے؟ نفسیات ماحول بناتا ہے، نفسیات گھریلو حالات بناتے ہیں، نفسیات انسان کے تعلقات بناتے ہیں، نفسیات سوسائٹی بناتی ہے، نفسیات معاشرہ بناتا ہے، اور نفسیات کی تشکیل میں سب سے اہم رول حکومت کا ہوتا ہے. جس طرح کی حکومت ہوگی لوگوں کی، اسی طرح کی نفسیات ہوگی. اگر حاکم فرعون ہے لوگوں کی نفسیات غلامانہ اور ذلیلانہ ہوگی، بنی اسرائیل ذلیل ہوں گے، چونکہ حاکم مستبد ہے، حاکم فرعون ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ فرعون جو دعوی ربوبیت رکھتا ہے، فرعون کی حکومت میں پرورش پانے والا کوئی صاحب عزت نفس بن جائے، چونکہ یا فرعون رہے گا یا وہ صاحب عزت نفس رہے گا، دونوں اس صورت میں رہ سکتے ہیں کہ ایک فرعون ہو دوسرا اس کے سامنے ذلیل ہو. ان کا آپس میں گزارا ہو جاتا ہے، ان کا بسیرا ہو جاتا ہے، ایک ذلیل ہو، ایک مستبد ہو، ایک ڈکٹیٹر ہو، انگریز ہو اور ان کے ماتحت مسلمان، انگریز آقا ہوں تو مسلمان کو غلام بننا پڑے گا. یہ ناممکن ہے کہ مسلمان صاحب عزت نفس ہو اور اس کا آقا انگریز ہو، اس کا حکمران وہ ہو، یہ محال ہے، علمی لحاظ سے محال ہے. پبلک سائیکالوجی، سوشل سائیکالوجی کے نقطۂ نظر سے یہ محال ہے، ناممکن ہے کہ مستبد حکومتوں کے سائے میں عزت نفس والی نسل پروان چڑھائی جا سکے. شخصیتیں بنانے میں، نفسیات بنانے میں، نفسیاتی حالات بنانے میں سب سے بڑا عنصر حاکم کا ہے. آپ توجہ فرمائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حدیث ہے یہ مروی، اور بعض ائمہ اطہار سے بھی اس مضمون کی احادیث ہے مروی، کہ الناس علی دین ملوکہم، علی علیہ السلام سے بھی مروی ہے، مشترکہ مضمون ہے، الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے حکمرانوں کے مذہب پر ہوتے ہیں، عملی مذہب ان کا وہی ہوتا ہے جو ان کے حکمرانوں کا ہے، حکمران جیسے سوچتے ہیں ویسے لوگ ہوتے ہیں. نفسیات کی تشکیل میں بہت سارے عناصر کا حصہ ہے، لیکن اہم ترین حصہ حکمرانوں کا و حکومتوں کا ہے. یوں نہیں کہ ہم جس حکومت میں، جس مملکت میں اپنی اولاد کو، نسلوں کو اٹھا کے جہاں وہاں جا کر پڑاؤ ڈال لیں، اور پھر کہیں صبح بھی تلاوت بچے کرتے ہیں، شام کو بھی کرتے ہیں، اور رات کو مجلس بھی سنتے ہیں، محرم میں، رمضان میں اذان بھی ہو جاتی ہے، تو ہمارے بچے اس اتنے سے عمل سے وہ بنیں گے جو ہم بنانا چاہتے ہیں. یہ بھول ہے، یہ بھول ہے آپ کی. آپ بچوں کے علاوہ باقی کسی چیز کے ساتھ یہ حشر نہیں کرتے، مثلا پودا، جانور، قطبی علاقے کا، برفانی علاقے کا جانور گرم علاقوں میں، استوائی علاقوں میں مر جاتا ہے، موسم ہلاک کر دیتا ہے اس کو، اور استوائی جانور، گرم علاقوں کا جانور قطبی اور برفانی علاقوں میں لے جائیں، وہاں سردی اس کو مار دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے. آپ جتنے بھی ہیٹر لگائیں اس کے لیے، لیکن وہ زندہ نہیں رہ سکتا، وہاں تجربہ نہیں کرتا انسان. آپ برفانی علاقوں میں جائیں تو آپ کو گرم علاقوں کی پھل نظر نہیں آئیں گے، بلکہ اسٹور سے نکلے ہوئے ملیں گے آپ کو، لیکن وہاں نہیں ملیں گے آپ کو. اسی طرح سرد علاقوں کے، گرم علاقوں میں پھل اسٹور میں رکھے ہوئے مل جائیں گے، لیکن اگائے نہیں جا سکتے. جب پھل نہیں اگا سکتے، آپ نے ایسی سائنس ابھی نہیں دریافت کی، تو آپ بچے کیسے، فاسد ماحول میں سالے بچے کیسے بنا سکتے ہیں آپ؟ فاسد حکومتوں کے سائے میں
صالح نسلیں کیسے پروان چڑھا سکتے ہیں؟ کیسی توقع ہے؟ جہنمی حکومتوں کے سائے میں بہشتی عوام کیسے بن سکتے ہیں؟ یہ وہ پیراڈاکس ہے جو افلاطون و ارسطو بھی حل نہیں کر سکتے، فارابی و ابن سینا حل نہیں کر سکتے، عاجز ہیں اس کے مقابلے میں۔ حکومتیں نفسیات بناتی ہیں، شخصیت بناتی ہیں، ذہن بناتی ہیں، سوچ بناتی ہیں، مزاج بناتی ہیں۔ قرآن کریم میں ہے کہ فرعون اپنی عوام کو خفیف رکھتا تھا، سبک رکھتا تھا، ہلکا بنا کے رکھتا تھا، یعنی جگتی، جگت پسند، جگت باز، ان کو سنجیدگی کی طرف، جد کی طرف نہیں آنے دیتا تھا فرعون۔ خف قومہ، اپنی قوم کو خفیف، ہلکا، سبک، سطحی، سرسری بنا کے رکھا ہوا تھا۔ اس کا نظام ہی ایسا ہے، تعلیمی نظام ایسا ہے جس میں انسان سبک پیدا ہوتا ہے، ہلکا پیدا ہوتا ہے، چھچورا پیدا ہوتا ہے۔ تربیتی نظام ہی ایسا ہے جس میں انسان چھچورا پیدا ہوتا ہے۔ ہمیں کیسے پتا چلے کہ لوگ، تاریخ میں جو لوگ گزرے ہیں، ان کی نفسیات کہاں سے ہمیں پڑھیں؟ آج ہمارے پاس وہ لوگ نہیں ہیں، ان کے اگر مردے قبروں سے نکالیں کھدائی میں، اگر کوئی سالم نکل بھی آئے قبر سے، نکل آتے ہیں بعض مومیائی کیے ہوئے جن کو دفنایا جاتا ہے، یہ نکل آتے، یہ معجزے نہیں ہیں۔ فرعون کا جثہ نکل آئے، مصر سے مومیائی نکل آئے، بصرہ سے نکل آئے، پاکستان میں، یہ معجزہ ہے۔ ان لوگوں کو پتا ہے کہ یہ معجزہ نہیں ہے، یہ مردے کے نیک اور صالح ہونے پر دلیل نہیں ہے، چونکہ سائنس ہے یہ۔ اس وقت ابھی بھی اور اس وقت بھی لوگوں کے پاس ایسی ٹیکنک تھی کہ اگر مردے کو اس طرح محفوظ کر لیا جائے خاص قسم کے محلول کے ذریعے، تو اس کا جثہ ختم نہیں ہوتا۔ ہزاروں سال کی مومیائی، ہزاروں سال کے میت ابھی تک کشف کیے ہوئے میوزیم میں پڑے ہوئے ہیں اور قبروں سے آج بھی نکلتے ہیں، اور بڑا مہنگا کاروبار ہے۔ بعض لوگ مصنوعی جعلی مومیائی بنا رہے ہیں آج کل فیکٹریوں میں کہ یہ پرانا مردہ ہے، قبروں سے نیا مردہ نکال کے اور اس کو یہی کیمیکل لگا کے بیچتے ہیں بازاروں میں جا کر کے، یہ ہزاروں سال پہلے کا ہے۔ جیسے پاکستان میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک مردہ کشف ہو گیا تھا ہزار سال پہلے کا، اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ پچھلے ہفتے مرا تھا، اور اس کو چوروں نے نکال کے کیمیکل لگا کے اس کا شکل بنا کے اور سمگلروں کے ہاتھ بیچ دیا کہ یہ ہزار سال پہلے کا مثلا مردہ ہے، فلاں قوم کا، فلاں نجات کا مردہ نکلا ہے۔ یہ کیسے پتہ چلے ہمیں؟ بصرہ کے لوگوں کی نفسیات کیا تھی، کوفہ والوں کی نفسیات کیا تھی، حجازی کیوں امام حسین علیہ السلام کے پیغام پہ کان نہیں دھرتے، کیوں نہیں سنتے؟ مدینہ میں امام خود بنفس نفیس انہیں سمجھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں، لیکن سن کے نصیحتوں پہ آ جاتے ہیں، سنتے ہیں۔ امام انہیں کہتے ہیں او میرا ساتھ دو، وہ کہتے ہیں اگر ہماری سنیں تو آپ بھی رہنے دیں، ہم تو ویسے ہی رہنے دیتے ہیں، ہمارا تو ارادہ ہی نہیں ہے، لیکن ہم آپ سے بھی گزارش کرتے ہیں آپ بھی رہنے دیں، رہیں یہیں پر، کہیں آگے پیچھے ہو جائیں مسئلے کا، کہیں سے ہر رائے حل نکالیں آپ، اور نہ کریں حکومت کی دشمنی، نہ کریں حکومت سے مخالفت نہ کریں۔ اور بعض اس کے دلائل بھی دیتے کہ آپ تنہا شخصیت ہیں، آپ آل رسول ہیں، آپ فرزند رسول ہیں، ہم آپ کی زیارت سے محروم ہو جائیں گے۔ مثلا بھائی نے یہ کہا کہ ایک بڑا نقصان یہ ہوگا، ابن عباس نے بھی یہ کہا، چچا زاد بھائی نے، کہ ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوگا کہ ہم زیارت سے محروم ہو جائیں گے آپ کی، چونکہ ابھی ایک مقدس ہستی ہمارے درمیان رہتے ہیں، صبح و شام آپ کی زیارت کرتے ہیں، خوب آپ شہید ہو جائیں گے، حکومت سے جا کر ٹکرائیں گے، قیام کریں گے، جنگ ہوگی اور معلوم ہے آپ شہید ہو جائیں گے، اور بہت بڑا قومی نقصان یہ ہوگا کہ ہم زیارت سے محروم ہو جائیں گے۔ وہ بھی اپنے نقصان بتاتے تھے کہ ہم زیارت پھر کس کی کریں گے جب آپ نہیں ہوں گے۔ یہ اپنے بھائی نے بھی کہا اور چچیرے بھائی نے بھی کہا،
عبداللہ ابن عباس نے بھی اپنے دلائل میں سید الشہداء کو روکنے میں جو دلائل دیے اس میں یہ کہا۔ خب اب سوال یہ کہ کیوں ایک خاص نفسیات ہے لوگوں کی اور ہم بھی اسی زمرے میں شامل ہیں، توجہ فرمائیں۔ آج ہم بیٹھ کر ان کے رویے اور ان کے رد عمل سے ان کی نفسیات کا جائزہ لینا چاہتے ہیں۔ بصرہ کے لوگوں کی سوشل سائیکالوجی دیکھنا چاہتے ہیں ہم، یہ بھی سوشیالوجی کا ایک حصہ ہے، سوشل سائیکالوجی سوشیالوجی کا ایک اہم باب یہ ہے کہ آپ عوامی نفسیات کا جائزہ لیں کہ یہ عوام کس قسم کی نفسیات کے مالک ہیں، تاکہ ان کے لیے اسی کے مطابق اقدام کریں آپ اور علاج کریں ان کا۔ اگر آپ کو ان کی نفسیات کا علم نہیں ہے، ناممکن ہے لوگوں کی ہدایت کی جائے، لوگوں کی رہنمائی کی جائے، لوگوں کی اصلاح کی جائے۔ ہم بھی اسی زمرے میں ہیں۔ اہل بصرہ کو یہ پیغام ملا اور چند دن کے اندر انہوں نے رد عمل دکھایا۔ رد عمل تین طرح کا تھا۔ ایک رد عمل یہ تھا کہ چپ ہو کے ساکت، سنے کو انسنا، دیکھے کو اندیکھا کر دو، ہمیں کچھ وصول ہی نہیں ہوا، پاک کرو، پھاڑو، سب پھینکو۔ یہ ایک رد عمل تھا اکثریت کا۔ ایک رد عمل یہ تھا کہ امام کا قاصد خط سمیت پکڑ کے دربار میں، سرکار میں پہنچا دو جا کر کہ یہ ہے اصل امام حسین کا ساتھی، رابط، کوآرڈینیٹر یہ ہے، یہ لا رہا ہے اور بصرہ والوں کو یہ اکسا رہا ہے، اسے پکڑ کے حوالے کر دو۔ تیسرا رد عمل یہ تھا کہ اپنے ساتھیوں کو، حامیوں کو اکٹھا کر کے اور انہیں تیار کرو امام حسین علیہ السلام کی دعوت پر لبیک کہنے کے لیے۔ یہ تین رد عمل تھے۔ اکثریت نے لا تعلقی ظاہر کی، ایک شخص نے پکڑ کے قاصد دربار میں پیش کر دیا، اور تیسرا نے ایک اقلیت کو بصرے میں اکٹھا کیا اور انہیں آمادہ کیا، اور وہ ہو بھی گئے آمادہ لیکن پہنچ نہیں سکے۔ خب اب ہم جائزہ لینا چاہتے ہیں بصرہ کے لوگوں کی نفسیات کا، چونکہ یہ رد عمل نفسیات کا نتیجہ ہے، ان کے مزاج کا نتیجہ ہے۔ پاکستان میں امام حسین علیہ السلام کا پیغام پہنچے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ کیونکہ بصرہ کے تجزیے کا حق اس وقت بنتا ہے کہ آج بصرہ والے اٹھ کے کہیں گے آپ خود اپنے ملک کا بھی تو کرو تجزیہ، اپنی قوم کا بھی تو تحلیل کرو کہ ہم تک پیغام پہنچا چند دنوں میں، ہم نے یہ رد عمل دکھایا اور آپ بیٹھ گئے ہیں نفسیاتی جائزہ لوگوں کا لینے کے لیے، خوب پہلے اپنی قوم کا لو۔ پاکستان میں کب پہنچا ہے یہ پیغام سید الشہداء کا؟ جب سے پاکستان بنا ہے اسی وقت سے پہنچا ہے نا، دیر تو نہیں ہوئی۔ پاکستان کو بنے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ 68 سال، 70 سال ہونے والے ہیں پاکستان کے وجود کے لیے۔ بس 70 سال سے لگ بھگ یہ پیغام ہم تک پہنچا ہوا ہے۔ خوب 70 سال سے ہم اسے لے کے سن بھی رہے ہیں، سنا بھی رہے ہیں، اور امام حسین علیہ السلام کی مجالس بھی برپا کر رہے ہیں اور ان میں شرکت بھی کر رہے ہیں۔ ہم نے کیا رد عمل دکھایا امام کے اس پیغام کے مقابلے میں؟ اہل بصرہ تک تو پہنچا، اہل کوفہ تک بھی پہنچا، حجازیوں تک پہنچا اور حاجیوں تک پہنچا، اہل مکہ تک امام نے خود پہنچایا، اور ان کا رد عمل بتاتا ہے کہ وہ کس قسم کی نفسیات کے مالک تھے۔ اسی سے ہمارا بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ہم کس قسم کی نفسیات کے مالک ہیں۔ اگر اس قوم کی نفسیات کا کوئی اندازہ لگانا چاہے کہ یہ عوام کیسے عوام ہیں، یہ لوگ کیسے لوگ ہیں، یہ جمعیت کیسی ہے، یہ قوم کیسی ہے، کربلا کے پیغام کے رد عمل سے بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے یہ لوگ کس قسم کے نفسیات کے مالک ہیں۔ اہل بصرہ کی مختصر تاریخ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ بصرہ
خلیفہ دوم کے زمانے میں مفتوح علاقہ ہوا اور وہاں فوجی چوکی بنی. آہستہ آہستہ مفتوح زمینوں کی کشش نے اس کو شہر بنا دیا. بائیں کہ آب و ہوا کے لحاظ سے اچھا شہر نہیں ہے. کوفہ بہت اچھا شہر ہے آب و ہوا کے لحاظ سے, بصرہ اس کے بالکل الٹ ہے, خراب ہے آب و ہوا. سمندر کے کنارے, دریا کے کنارے ہے اور شط کے کنارے ہے, شط البحر کے کنارے ہیں جہاں دریا اور سمندر ملتے ہیں آپس میں, خلیج اور دریا ملتے ہیں وہاں پر ہے. اور ایسے علاقے عموماً آب و ہوا کے لحاظ سے اچھے نہیں ہوتے. وہ بصرہ ایسا ہی ہے لیکن بہت جلد آباد ہوا. کوفہ کے ساتھ ساتھ بصرہ بھی تیزی سے آباد ہوا, عام لوگ بھی بس گئے اور فوجی نوعیت کا بھی علاقہ تھا. خلیفہ دوم کے زمانے میں اس میں ایک بہت اہم شخصیت نے زیادہ عرصہ گزارا حاکم کے طور پر, اور وہ ہیں عبداللہ ابن قیس. مشہور ہے نام ان کا, کنیہ ہے ابو موسیٰ اشعری. مقدس شخصیت اور محترم شخصیت, جو جہاں جاتے اپنی معنویت و روحانیت سے لوگوں کو متاثر کرتے, و شدید اتنا متاثر کرتے تھے ابو موسیٰ اشعری اپنی معنوی و روحانی شخصیت سے کہ امیر المومنین کو بے اثر کر دیتے تھے. امیر المومنین نے کوفہ پیغام بھیجا کہ میں جنگ جمل لڑنے جا رہا ہوں اور کوفہ چھونی ہے میری, خلیفہ کی مرکزی فوج وہاں پر ہے اور اعلی فوج زبدہ فوج وہاں پر ہے, اور انہیں پیغام بھیجا, بصرہ سے قریب بھی ہے, کہ جلدی کوفہ سے فوج بھیجئے. اور حاکم نے وہیں پر تقریر کی اور لوگوں سے کہا کوئی ضرورت نہیں اس مارکے میں جانے کے لیے. جیسے مثلا امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے جب شاہ کے خلاف قیام کا حکم دیا, ایک مقدس شخصیت اگر کہہ دیتی خبردار کوئی بھی باہر نہ آئے, البتہ کہا لوگوں نے, مقدس شخصیتوں نے کہا, لیکن یہ لوگ اتنے اچھے نہیں تھے جتنے کوفہ کے اچھے لوگ تھے کہ مقدسوں کی بات ماننے میں وہ ان پر آگے نکل گئے. امیر المومنین نے کہا فوج بنا کر جلدی بصرہ آ جاؤ مدد کے لیے. گویا تین وفد امام کو بھیجنے پڑے, اور پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں ایک چھوٹی سی ٹولی آئی وہاں سے مدد کے لیے, جیسے آنی چاہیے تھی فوج وہ نہیں آئی. اگر مثلا آج رہبر حکم دے قدس جلوس نکالو قدس کی حمایت میں, قدس کی آزادی کے لیے, فلسطین کی حمایت کے لیے, کوئی مقدس آدمی کہہ دے کوئی ضرورت نہیں ہے, فلسطین میں کوئی شیعہ نہیں رہتا, ضرورت نہیں ہے وہاں شامل ہونے کی, اہل سنت کی حمایت شیعہ کیوں کریں, سنیوں کی حمایت سنی کریں, شیعوں کو کیا لگے. مگر قدس شیعوں کا ہے, وہاں امام بارگاہ ہے, وہاں کوئی زیارت ہے کسی امام زادے کی نہیں ہے, تو پھر کیوں کریں, شیعہ کیوں جلوس نکالیں قدس کے لیے. وہ کوئی مقدس مآب کہہ دے, وہ آپ دیکھیں لوگ جمعہ پڑھ کے گھروں کو چلے جاتے ہیں. کیوں, وہ آغا صاحب نے کہا ہے کوئی ضرورت نہیں ہے اس میں جانے کی, یہ سیاسی کام ہے. یہ ابو موسیٰ اشعری نے اعلان کیا یہ فتنہ ہے, یہ جنگ جمل فتنہ ہے, خبردار اس میں کوئی بھی شریک نہ ہو. اور لوگوں نے کہا بالکل فتنہ ہے اور اس میں ہم نہیں جائیں گے, اور نہیں آئے. بعد میں امیر المومنین نے شدت اختیار کی اور آخری جو وفد بھیجا اس وفد کو کہا کہ بالکل گورنر سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, حاکم کو بالکل جانا نہیں ہے, خود جا کر بلا واسطہ لوگوں سے جا کر خطاب کر کے اور انہیں جمع کر کے لشکر بنا کر لے کر آؤ. آخری وفد نے جا کر یہی کام کیا, اور ساتھ ہی خط بھی انہیں دیا کہ ابو موسیٰ صاحب آپ اس خلاف ورزی کی وجہ سے معزول ہیں, امیر المومنین نے آپ کو ہٹا دیا ہے. یہی صاحب بصرہ میں کوفہ سے پہلے بصرہ کے حاکم رہے ہیں. خلیفہ سوم نے ان کو کوفہ کا حاکم بنایا, خلیفہ دوم نے ان کو بصرہ کا حاکم بنایا. اور اتنی متاثر کرنے والی شخصیت جب کسی شہر میں ہو اور لوگوں کو وہ پروان چڑھائے تو معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کی نگاہ کیا ہوگی, ان کی سوچ کیا ہوگی. اس لیے امیر المومنین کے زمانے میں بصرہ امیر المومنین کے خلاف میدان جنگ کے طور پر انتخاب کیا گیا. اتنی بڑی سلطنت کے اندر امیر المومنین کے خلاف
جنگ کے لیے موزوں ترین نقطہ بصرہ کو تشخیص دیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہیں ایسے لوگ رہتے ہیں. مکہ سے فوج بنی، لشکر بنا اور بصرہ پہنچا، چونکہ بصرہ تیار ہے اس کام کے لیے، میزبانی کے لیے، اور اہل بصرہ نے بھرپور طریقے سے میزبانی بھی کی. اور اتفاقاً لشکر جمل نے جو سلوک کیا اہل بصرہ کے ساتھ، وہ آج تک کسی دشمن نے بھی ان کے ساتھ نہیں کیا جتنا ان مہمانوں نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا. جا کر جاتے ہی قتل عام کیا، ان کا جتنا راشن تھا سارا لوٹ لیا، پانی کا ذخیرہ، چونکہ کھارا پانی ہے بصرہ میں، وہ پانی سارا ان سے لے لیا، اور انہیں اپنے گھروں سے نکال کے جو مکہ سے فوج آئی تھی انہیں آباد کر دیا. ان آبادیوں کے اندر یہ باہر مچھروں میں رات گزارتے تھے اس علاقے میں، اس بری آب و ہوا کے اندر. کبھی اس علاقے میں جانا ہوں، اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں حور. حور جنت والی نہیں ہے، یہ خلیج والی حور ہے. ہے دو آنکھوں والی، دو آنکھوں والی ہے سے حور ہوتا ہے، وہ حور ہے جو جنت میں ہوگی، یہ حور ہے. ہے دو آنکھوں والی، ہے وو رے حور. حور کہتے ہیں دلدلی علاقہ جس کے اندر نیزار بن گیا ہو، سرکنڈے جس کے اندر پیدا ہو گئے ہوں، ایسے علاقے کو. اور وسیع جنگل بن جائے اور نیچے پانی ہو، پانی کے اندر دلدل بن جائے اور اس میں سرکنڈے بن جائیں، نئے نظار بن جائے، نئے اس میں اگائے، اس کو عرب حور کہتے ہیں. یہ حور ہے، حور العظیم یعنی بہت بڑا تالاب پانی کا جو رہائش کے قابل نہیں ہے. بصرہ کے ارد گرد سارا نظار ہے، اس نظار میں مچھر، وہ یہ نہیں ہے جو ڈینگی والا آپ کے ہاں ہیں، وہاں مچھر باقاعدہ ناپا جا سکتا ہے انچی ٹیپ سے. اور مکھی ہے جو صرف بیٹھ کے اور آپ کو تھوڑا سا تنگ کر کے اڑ نہیں جاتی، بلکہ وہ مکھی ایسی خونخوار مکھی ہے کہ انسان کی بوٹی نکال لیتی ہے، زخم بنا دیتی ہے. اس حور کی یہ خصوصیت ہے، اس کے اندر یہ مکھیاں اور ایسے مچھر بنتے. اب آپ توجہ کریں کہ لوگ وہاں رہتے ہیں، رہائش ہے ان کی، انہیں اپنے گھروں سے باہر نکال دیں اور وہ باہر مکھی اور مچھر میں سوئیں اور لشکر اندر جا کر سوئے. یہ لشکر آیا، لیکن چونکہ اتنا مقدس لشکر تھا اور مقدس اونٹ تھا، اس لیے وہ اس کو بھی ثواب سمجھتے تھے کہ جتنی مکھیاں کاٹیں گی اتنا بہتر ہے، جتنے زیادہ مچھر کاٹیں گے، اب ظاہر ہے جمل کی راہ میں کاٹیں، کاٹتے رہیں ہمیں، اور زیادہ ثواب کا باعث ہوگا. امیر المومنین علیہ السلام کے لیے میدان جنگ کے طور پر انتخاب کیا گیا، چونکہ تمام شہروں سے زیادہ، میں پہلے یہ عرض کر چکا ہوں، ابھی تکرار ہو رہا ہے کسی اور مقصد کے لیے، نقطۂ دیگر بتانے کے لیے، سب سے زیادہ امیر المومنین کے خلاف جو شہر تیار تھا امیر المومنین کی حکومت میں امیر المومنین کے خلاف تھا، وہ تھا مصر، جہاں عمر ابن عاص، چونکہ فاتح بھی وہی ہے اور گورنر بھی وہی ہے اور اسی نے وہاں پر حکومت بھی کی اور اسی نے لوگوں کی سیاسی پرورش و تربیت بھی کی اور ذہنیت بھی بنائی. اہل مصر شدت رکھتے تھے امیر المومنین کے بارے میں، جس کا ایک نمونہ انہوں نے محمد ابن ابی بکر کی شہادت کی صورت میں پیش کیا، بہت ہی شدت تشدد کے ساتھ شہید کر کے انہیں جانور کے پیٹ میں ڈال کر زندہ، جانور کے مردہ پیٹ میں ڈال کر جلا دیا محمد ابن ابی بکر کو، چونکہ امیر المومنین کے گورنر تھے وہاں. اور دوسرے نمبر پر بصرہ تھا. مصر جانا، مصر زیادہ تیار تھا، لیکن مصر تک لشکر لے جانا، راستے میں سمندر بھی ہے اور سختیاں بھی ہیں وہاں، مشکل تھا. بصرہ انہیں آسان لگا. بصرہ آنے تک بھی بہت خرچہ ہوا، اتفاقاً تاریخ میں دقیق لکھا گیا ہے جنگ جمل پہ خرچہ کتنا ہوا اور کس نے دیا یہ خرچہ. یہ خرچہ ان گورنرز نے دیا جن کو امیر المومنین نے آتے ہی معزول کر دیا تھا. کیوں معزول کیا؟ چونکہ انہوں نے بیت المال لوٹا ہوا تھا اور بیت المال ان کے پاس تھا، وہ لوٹا ہوا بیت المال اس کا کچھ حصہ انہوں نے جنگ جمل میں استعمال کیا. جیسے یمن کا معزول گورنر
اس نے جتنا یمن کی ولایت سے لوٹا ہوا تھا مال وہ سارا جنگ جمل کے خرچے کے طور پر اس نے پیش کیا، چونکہ اسے پتا تھا کہ یہ جنگ ہوگی اور اس کے بعد حکومت ہمیں مل جائے گی دوبارہ، اور ہم اس سے بھی زیادہ جیسے پاکستان میں الیکشن پہ خرچہ کرتے ہیں دل کھول کے کروڑوں میں، چونکہ اربوں میں کمانا ہے پھر انہوں نے اور کما بھی لیتے ہیں، وہ اسی طرح اس نے خرچہ کیا بھرپور جنگ میں، جب جنگ ہار گئے تو وہ مارے گئے سارے جتنے خرچہ کرنے والے تھے، وہ سارے ان کو افسوس بھی ہوا کہ پیسہ بھی گیا جان بھی گئی یہاں پر۔ بصرہ ان لوگوں ان حکومتوں نے تیار کیا تھا، حاکموں نے تیار کیا تھا، ان کے طرز تفکر نے لوگوں کی نفسیات بنائی، شخصیت بنائی، اور اس نفسیات کی مالک قوم کے اندر اگر علی خود چلے جائیں، علی کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے تیار ہیں، اس نفسیات کی مالک قوم کے اندر حسین ابن علی آ جائیں، حسین ابن علی کا پیغام سن رہے ہیں لیکن اجابت نہیں کرتے، دعوت نہیں دیتے، اور نفسیات کی توجہ فرمائیں کہ علی وصی رسول، اب وہ چیز جو شیعہ اعتقاد رکھتے ہیں اسے ہم چھوڑ دیں، وہ جو عام مسلمان کا اعتقاد ہے امیر المومنین کے بارے میں، ایک یہ کہ امیر المومنین رسول اللہ کے بھائی ہیں، دوسرا داماد ہیں، تیسرا تمام رسول اللہ کے زمانے میں جنگوں کے اصلی فاتح امیر المومنین ہیں، علی علیہ السلام ہیں، اب یہ چند چیزیں تو مسلمات میں سے ہیں، اور سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں سے ہیں، چونکہ عام مسلمان بہت احترام کرتے ہیں کہ مسلمان جتنا بھی پرانا ہو قدیمی ہو اتنا زیادہ محترم ہے، مثلا اس صدی کے مسلمانوں سے پچھلی صدی کے مسلمان اشرف ہیں، یہ عام لوگوں کا نظریہ ہے جو بتاتے ہیں ممبروں پر، تشیع میں نہیں ہے ایسا معیار کہ جو پچھلی صدی کے لوگ ہیں وہ ہم سے بہتر ہیں، اس سے پہلے صدی والے ان سے بہتر ہیں، اسی طرح کرتے کرتے اسلاف سب سے بہتر ہیں، سلف اسلاف، سلفی اسلاف کے پیروکاروں کو کہتے ہیں، اسلاف اسلام کی پہلی تین نسلوں کو کہا جاتا ہے، صحابہ تابعین تبع تابعین، یہ تین گروہ یہ اسلاف ہیں، اس کے بعد سلفی کہتے ہیں وہ باقی جو ہے نا وہ نہیں ہے قابل بھروسہ، چوتھی نسل سے آگے کام خراب ہو گیا ہے، وہاں اس کو نہیں ہم نے اپنا پیشوا ماننا، لہذا جتنا پیچھے جائیں آپ کو اچھی نوعیت کے اچھی قسم کے مسلمان ملیں گے آپ کو، خوب اگر یہی معیار ہے آپ کا تو پیچھے جاتے جائیں پھر آپ ریورس، سب سے بہترین اس معیار کے مطابق سب سے افضل تمام رسول اللہ کے صحابہ میں سے و بعد از رسول اللہ سب سے افضل کس کو ہونا چاہیے، جو سب سے پہلے ایمان لایا ہے، جس پر کوئی اور سبقت نہیں لے سکا، اور وہ گواہی موجود ہے تمام مسالک کی کتابوں کے اندر کہ وہ شخصیت علی ابن ابی طالب ہیں۔ پس آپ ایک طرف رسول اللہ کے بعد مقدس ترین ہستی امیر المومنین ہیں، اور ایک طرف اونٹ ہے جس کے اوپر زوجہ رسول ام المومنین سوار ہیں، انہیں لے آیا گیا سوار کر کے، اب آپ نفسیات لوگوں کی جائزہ لیں، بصرہ والوں کی شخصیت کا جائزہ لیں کہ حاکموں نے کیا بنا دیے، ذہن کیا بنا دیے، ایک طرف جمل اور ایک طرف علی، جمل بھی رسول اللہ سے نسبت بنتی ہے کیونکہ اس کے اوپر زوجہ رسول سوار ہیں، بس جمل کا ایک تعلق رسول اللہ سے جڑ جاتا ہے کیونکہ جمل پر رسول اللہ کی زوجہ سوار ہیں، یہ زوجہ محترم ہیں اس لیے یہ جمل بھی محترم ہے، یہ اونٹ بھی محترم ہے، اور اس اونٹ کے مقابلے میں علی ہیں، علی کے رسول اللہ کے بھائی، رسول اللہ کے داماد، رسول اللہ کی دختر ارجمند کے شوہر، اور رسول اللہ نے جن کو اپنا بیٹا کہا ہے حسن و حسین، ان کے والد ہیں علی، اور سب سے بڑھ کر عام مسلمانوں کے معیار علمی کے مطابق جو ایمان میں سب سے سبقت رکھتا ہے سابق ہے وہ سب سے افضل ہے بعد از رسول اللہ۔ وہ پس ایک طرف آپ دیکھیں خون رسول، نفس رسول، ایک طرف جان رسول، اور ایک طرف زوجہ رسول کا اونٹ جانور،
اب لوگ دیکھیں اہل بصرہ اور ان کی نفسیات کہ اہل بصرہ کس کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار ہیں؟ اونٹ کے لیے، اونٹ کے لیے جان دے رہے ہیں، علی کے ہاتھوں مر رہے ہیں، علی کے ساتھ دشمنی ہے، علی کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں اور جانور کو جان دے رہے ہیں اس کے اوپر۔ اب یہ نفسیات آپ کو، یہ سائیکالوجی لوگوں کی، اہل بصرہ کی سائیکالوجی، میں اپنی زبانی بتاؤں گا تو آپ اسے حد سو گمان نہیں سمجھیں گے۔ ظاہر ہے جو ذہنوں میں پہلے سے مفروضے ہیں وہ مفروضے شاید اس بات کو زیادہ واضح نہ ہونے دیں۔ مشکل ہوتا ہے ایک بات کا ذہنی مفروضوں کے اندر جگہ بنانا اپنی، اور جا کر ان مفروضوں کو ہٹا کر اور انسان کے ذہن کو کلک کرنا اور اس انسان کے ذہن میں بیٹھ جانا اور ذہن قبول کر لے اس بات کو۔ ہمارے پاس بات کی قبول کرنے کے لیے جو ترجیحات ہیں وہ مختلف ہیں، ظاہر ہے وہ بھی نفسیاتی ہیں کہ ہم بات مانیں گے کس کی۔ جیسا بنی اسرائیل کہتے تھے رسول اللہ کو کہ آپ ہیں رسول خدا، جو کہ نشانیاں ساری ہیں، ہیں آپ صحیح، کردار کریکٹر بھی بالکل ٹھیک، اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ آپ اللہ کی جانب سے ہیں، ہماری کتابوں میں جو گواہیاں ہیں وہ ساری پوری ہیں، لیکن ہم آپ کو مانتے نہیں ہیں، رسول نہیں مانتے، آپ کی پیروی نہیں کریں گے، اتباع و اطاعت نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ چونکہ آپ ہماری جماعت سے نہیں، آپ بنی اسرائیل نہیں، ہماری قوم و ہمارے قبیلے سے نہیں ہیں، آپ بنو اسماعیل ہیں۔ یہ ایک نفسیات ہے جو قرآن نے پیش کی ہے بنی اسرائیل کی، اور اب رسول اللہ کی بات بنی اسرائیل کے ذہن میں بیٹھ نہیں رہی، نہ اس وجہ سے کہ رسول اللہ کی بات میں کوئی وزن نہیں ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ بنی اسرائیل کے ذہن میں پہلے سے مفروضے ہیں۔ ان مفروضوں میں سے ایک یقینی و لازمی مفروضہ یہ ہے کہ ہم نے فقط بنی اسرائیل میں سے نبی کو ماننا ہے، اور جو نبی بنی اسرائیل سے باہر ہو وہ بے شک نبی، سچا نبی ہو، صادق نبی ہو، لیکن ہم نے اسے نہیں ماننا، کیونکہ ہماری قومی روایات کے خلاف ہے۔ بنی اسرائیل کتابیں ہیں، ہمارا عہد ہے کہ بنی اسرائیل کے علاوہ کسی کو قبول نہیں کرنا۔ خوب آپ توجہ فرمائیں کہ اگر بنی اسرائیل کے حضرت موسیٰ آ کر کہہ دیتے کہ یہ نبی ہیں تو بھی بنی اسرائیل ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، چونکہ موسیٰ کی بھی نہیں مانتے تھے اتفاقاً۔ قرآن نے انہیں کہا ہے کہ ٹھیک ہے مان لیتے ہیں آپ کی بات، خوبصورت محاجہ قرآن نے بنی اسرائیل کے ساتھ کیا ہے کہ رسول اللہ کو نہیں مانتے۔ کیوں نہیں مانتے؟ چونکہ بنی اسرائیل نہیں ہے۔ خوب ٹھیک ہے، مان لیا، خیلی خوب کہ آپ صرف بنی اسرائیل کو مانتے ہو۔ اب یہ بتاؤ کہ بنی اسرائیل کے کتنے نبی تم نے قتل کیے ہیں؟ کتنے نبی قتل کیے ہیں؟ سید الشہداء علیہ السلام نے اسی سفر کربلا میں مکہ میں لوگوں کو بتایا کہ بنی اسرائیل روزانہ دسیوں نبی صبح و سویرے اٹھ کے قتل کر کے پھر بازاروں میں کام کاج کے لیے جایا کرتے تھے۔ روزانہ دسیوں نبی شہید کر کے اور پھر بازاروں میں، مارکیٹ میں کام کے لیے جاتے تھے، اور اس کو نیک شگن سمجھتے تھے کہ آج تجارت میں فائدہ ہوگا چونکہ آج اتنے نبی ذبح کر کے آئے ہیں۔ جس دن ان کے ہاتھ کوئی نبی نہ لگے وہ کہتے تھے آج کاروبار صحیح نہیں ہوگا، ایک دوسرے کو تانے دیتے تھے کہ تو نے آج تک کوئی نبی نہیں مارا، ہوں سکور بتاتے تھے، میں نے ابھی تک اتنے مارے ہیں، آپ نے کتنے مارے ہیں۔ قرآن فرماتا ہے کہ اگر آپ پابند ہو بنی اسرائیل کے نبی قبول کرنے کے تو پھر بنی اسرائیل کے نبی کیوں قتل کیے ہیں آپ نے؟ یعنی اس میں بھی جھوٹے ہو تم۔ امیر المومنین علیہ السلام نے اہل کوفہ کی نفسیات بیان کی ہیں، جو میں نے اشارہ پہلے بھی کیا ہوا تھا کہ آپ کی خدمت میں ایک آدھ خطبہ حتمن ہیں، زیادہ خطبات، ایک خطبہ نمونے کے طور پر کافی ہے تاکہ آپ امیر المومنین کا فرمان سنیں اہل بصرہ کے نام، اور امیر المومنین کے یہ خطبات صرف تقریریں نہیں ہیں بلکہ منبع ہے اس علم کا جو آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے۔ چونکہ ہم نے، یہ ہوا ہے، علوم دو طرح کے ہیں، نیچرل سائنسز، علوم، سائنس علوم کو کہتے ہیں، کوئی بھی علم ہو اس کو سائنس کہتے ہیں، نیچرل سائنسز یا علوم طبیعی، اور دوسرا ہے سوشل سائنسز
یا علوم انسانی، سوشل سائنسز علوم انسانی، نیچرل سائنسز علوم طبیعی. نیچرل سائنسز ان علوم کو کہتے ہیں جو طبیعت میں موجود اشیاء کے متعلق ہیں، جو کچھ طبیعت میں موجود ہے، زمین کے ارد گرد جو کچھ ہے زمین کے اندر، ان اشیاء کے متعلق جتنے علوم ہیں وہ طبیعی علوم، طبیعیات یا نیچرل سائنسز کہلاتے ہیں. اور جن علوم کا موضوع انسان ہے، انسان کے حالات، انسان کے تعلقات، انسان کی حیات، انسان کی زندگی، انسان کی ضروریات، ان علوم کو علوم انسانی یا سوشل سائنسز کہتے ہیں. ان علوم کی اب مسلمانوں کے اندر تقریباً کہہ دیں کہ موت واقع ہو چکی ہے علوم انسانی سوشل سائنسز کی. مجھے نہیں توقع کہ ہماری اس مجلس میں سوشل سائنسز کے اسٹوڈنٹ ہوں، اساتید ہوں، ہوں گے یقیناً اکا دکا ہی ہوں گے اگر موجود ہوں، لیکن اگر نیچرل سائنسز کے پوچھیں تو شاید ساری مجلس ہی نکل آئے کہ نیچرل سائنسز کی طرف زیادہ رجحان ہے ہمارا. آپ یہ توجہ فرمائیں کہ نیچرل سائنسز کا کام یہ ہے، خدمت ان علوم کی یہ ہے، انسان کو وسائل زندگی فراہم کرتے ہیں. ذمہ داری نیچرل سائنسز کی، علوم طبیعی کی یہ ہے، انسان کو وسائل زندگی مہیا کرتے ہیں. اپنی پوری کاوش و کوشش کے ساتھ یہ جتنے وسائل اس وقت آپ کے پاس ہیں جن سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، یہ انہی علوم کی برکت سے ہے اور بہت ہی مفید علوم ہیں. انہی علوم میں آج ترقی کی ہے، انسان نے ترقی کی ہے، مغرب نے ترقی کی ہے، مشرق نے ترقی کی ہے، چائنا امام بن گیا ہے انہی علوم کا. ان علوم میں چونکہ صنعت میں انسانی زندگی کے وسائل بنتے ہیں اور صنعت ان علوم کے دوش پر چلتی ہے، لیکن خود زندگی، زندگی کے وسائل، وسیلے یہ نیچرل سائنسز بنا کے انسان کو دیں گے. زندگی کون بنائے گا؟ خود زندگی کی تعمیر کون سے علوم کریں گے؟ وہ سوشل سائنسز ہیں جن کا تعلق انسان کی حیات و زندگی سے ہے، اور حیات و زندگی کے مختلف پہلوؤں سے ہے. اور انسانی حیات کا سب سے اہم پہلو، بڑا پہلو، وہ ہے انسان کی زندگی کا اجتماعی پہلو، سوشل ہونا انسان کا، یہ سب سے اہم پہلو ہے. اور بہت ساری سوسائٹیوں میں، بہت سارے قوموں کے اندر، انہوں نے اپنے معاشرے کی بنیاد جن اصولوں پر ڈالی ہے وہ نیچرل سائنسز سے مدد لے کر نہیں بنائی ہے. نیچرل سائنسز نے انہیں صنعت لگا کر دی ہے، سوسائٹی انہوں نے سوشل سائنسز کی مدد سے بنائی ہے. مغربیوں نے اپنی سوسائٹی کی بنیاد سوشل سائنسز پر رکھی ہے، اور سوشل سائنسز کو انہوں نے اپنی انحصاری میراث بنا لیا ہے، مشرق کو محروم کر دیا ہے. خصوصاً مسلمان دنیا مکمل طور پر انسانی علوم سے محروم کر دیے گئے ہیں. انسانی علوم جن کا کام انسانی حیات کا میدان بنانا، بنیاد بنانا، اس کی عمارت بنانا، انسانی زندگی کی عمارت بنانا، اور انسانی زندگی کی عمارت کا اہم حصہ اور اہم جز اجتماعی زندگی ہے انسان کی، اس کا سٹرکچر بنانا، اس کا انفراسٹرکچر بنانا، اس کی عمارت بنانا، اس کے اوپر ہر چیز کو تعمیر کرنا، یہ علوم انسانی کی ذمہ داری اور فریضہ ہے. ان علوم انسانی میں عرض کیا کہ وہ علوم جو انسانی حیات کے متعلق ہیں، انسانی وسائل حیات نہ، خود حیات، خود زندگی کے متعلق ہیں، اور زندگی کی ہی کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں. ان علوم میں سب سے
اہم ترین علم خود سوشیالوجی ہے، علم اجتماعی، علم اجتماع شناسی، علم جامعہ شناسی، علم معاشرت شناسی، علم معاشرہ شناسی، یہ علم سب سے اہم و مدر علوم ہیں، باقی سارے علوم اس کے حاشیے ہیں، یہ مرکزی علم ہے، یہ اصلی علم ہے۔ اور قرآن کریم نے سب سے زیادہ اس موضوع کو انسان کے لیے بیان کیا ہے، باقی موضوعات اس موضوع کے ضمن میں بیان کیے ہیں، لیکن ہمارا قرآن سے استفادہ، سب کچھ قرآن سے استفادہ کیا، یہ موضوع نہیں کیا، چونکہ اس موضوع کو نکالنے کے لیے مجتہد کی ضرورت ہے، مستنبط کی ضرورت ہے، اور خلاق مجتہد کی ضرورت ہے۔ مقلد مجتہد نہیں کر سکتا یہ کام، تقلیدی مجتہد، خلاق مجتہد چاہیے جو قرآن سے یہ علوم استفادہ کرے اور بتائے ہمیں، رہنمائی کرے، چونکہ قرآن کی زیادہ رہنمائی اس پہلو میں ہے، رسول اللہ نے سب سے زیادہ رہنمائی اس کے متعلق کی ہے۔ اس بارے میں اگر آپ عزیزان دلچسپی رکھتے ہوں، جاننا چاہتے ہوں، ایک موضوع ابھی ہم نے طلاب کے لیے شروع کیا ہوا ہے اور بالواسطہ وہ آپ تک پہنچ رہا ہے، مشرب ناب میں تفسیر اسرار خودی، علامہ اقبال کی جو مثنوی ہے اسرار خودی، اس کا دوسرا حصہ رموز بی خودی، جس کا موضوع یہی ہے، رموز بی خودی کا موضوع یہی ہے جو ان طلاب کے لیے یہاں پڑھایا جاتا ہے ان کو، اور وہی مشرب ناب میں چھپ رہا ہے، اگر آپ دلچسپی رکھتے ہوں تو وہاں پر اس موضوع کی پیگیری کر سکتے ہیں، بشرط دلچسپی، نہ ہو دلچسپی تو پھر نیند سونے کے لیے اچھا موضوع ہے۔ ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ میری کتاب، آپ کی کتابیں میرے سرحانے ہوتی ہے، میں نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے، چونکہ سرحانے والی کتاب وہ ہوتی ہے جس کو انسان بڑے شوق رغبت سے پڑھتا ہے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، جب میں آتا ہوں نیند نہیں آتی، آپ کی کتاب اٹھاتا ہوں، آدھا صفحہ پڑھتا ہوں، وہیں پر سو جاتا ہوں۔ تو اس کام بھی آ جائے گی آپ کو یہ بات کہ اگر نیند نہیں آتی، آپ کو پریشانی ہے، کوئی مشکل ہے، تو ایک کتاب سرانے رکھ لیں اور آدھا صفحہ پڑھیں گے مثنوی رموز بے خودی کا، بڑی گہری نیند آئے گی آپ کو، خواب بھی اچھے سہانے دیکھیں گے آپ، بے خودی کے ثواب دیکھیں گے، خواب دیکھیں گے۔ یہ موضوع وہاں پر تفصیل سے آئے گا، مجلس کا میں صرف اشارہ کر رہا ہوں، اور اشارہ اس لیے کر رہا ہوں کہ جیسا قرآن منبع ہے علوم انسانی کا، ہدایت کا زیادہ پہلو، ہدایت، توجہ کریں، یہاں نقطہ آ گیا ہے تو ادا کر دوں، شاید آپ کی امانت ہے، نہ ادا کروں تو جائز نہیں ہوگا۔ علوم طبیعی، نیچرل سائنسز، انسان کی ہدایت کے لیے نہیں ہیں، انسان کی سعادت کے لیے ہیں۔ نیچرل سائنسز انسان کی سعادت کے لیے ہیں، سعادت یعنی خوشحالی، خوشحال ہو، یعنی حال اس کا خوش ہو، ہمیشہ حال بد نہ ہو، بدحال نہ ہو، حال خوش ہو، خود کیا ہو، حال تو خوش کر دیا، خود انسان کیا ہو، خود انسان، حال انسان کا خوش رکھنے کے لیے، خوشحالی کے لیے، سعادت بشر کے لیے یہ علوم ہیں۔ یہ علوم جتنی آپ کے پاس ہوں گے آپ کو سعادت نصیب ہوگی، یعنی وسائل زندگی فراوان، سہولتیں فراوان، آسائشیں فراوان، لذتیں فراوان، زحمتیں کم، مشکلات کم، مشقتیں کم، کھانے اچھے، پہننا اچھا، رہنا اچھا، آپ رہائشیں بہت وسیع، کھلی، ٹھنڈی، گرم، گرمیوں میں ٹھنڈی اور سردیوں میں گرم، بہترین وسائل، آپ سعادت کے لیے معراج سعادت کرنا چاہیں تو علوم طبیعی ہیں، ان سے خدمت لیں۔ لیکن اگر آپ ہدایت چاہتے ہیں، ہدایت علوم طبیعی کے اندر رکھی نہیں گئی ہے، نہیں رکھی گئی۔ یا علامہ اقبال کا شعر، چونکہ میری نظر میں نہیں تھا یہ نقطہ بیان کرنا ہے، خوبصورت شعر ہے علامہ اقبال کا، فارسی کا، میرا حافظہ کمزور ہے، حافظے میں نہیں ہے، اسی باس میں پڑھایا گیا ہے اسرار خودی میں۔ یہ طلاب عزیز میں سے معلوم نہیں کسی کے پاس مکتوب نہیں ہوگا، ہے کتاب علامہ کی یا نہیں ہے،
نہیں ہے. حاصل مطلب یہ ہے, علامہ اس شعر میں فرماتے ہیں کہ اگر, توجہ کریں اس پہ, علامہ اقبال کی بات پہ بہت دھیان دیں, غور کریں. علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ ایسی جگہوں سے جہاں کسی شے کی ضد پائی جاتی ہو, مثلا آپ زہر سے شفا مانگیں, زہر کھائیں اور توقع یہ رکھیں کہ مجھے شفا ملے, زہر سے ملے گی نہیں ملے گی, ایک مریض کو زہر دیں کہ اس کو شفا ہو جائے, شفا ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں ہوگی. علامہ اقبال فرماتے ہیں نہیں ہوگی, لیکن اگر آپ توقع رکھنا چاہیں زہر سے کہ وہ آپ کو شفا دے دے تو رکھ سکتے ہو یہ توقع, اتنی بھی اچنبھے کی بات نہیں ہے. ہرن ایک خاص قسم ہے ہرن کی, ہرن جو آہوے ختن کہتے ہیں اس کو, ختن علاقہ ہے منگولیا کے اندر, وہاں کا آہو ہرن ہے جس کی ناف میں خوشبو ہوتی ہے, مشک جس کو کہتے ہیں, مشک نافے آہو, خوشبو بڑی خوبصورت بڑی اچھی لوگ استعمال کرتے ہیں پسند کرتے ہیں. یہ خوشبو ہرن کی ناف سے انسان کو ملتی ہے, اور کتے کی ناف سے بدبو آتی ہے. دور انسان کھڑا ہوا ہو, کتا گزرے, کتے سے جو بدبو اٹھتی ہے وہ اس کی ناف سے اٹھتی ہے, اور خصوصاً اگر کتا پاگل ہو جائے, کتے کی دو جگہوں سے بدبو آتی ہے, منہ سے رال نکلتی ہے کتے کی, وہاں سے بدبو نکلتی ہے, اور ایک اس کی ناف سے بدبو نکلتی ہے. آپ کو اگر خوشبو چاہیے اور ہرن نہیں آپ کے پاس, کتا ہے اور وہ بھی پاگل کتا, سگے دیوانہ, اگر کوئی چاہے کہ خوشبو کے لیے پاگل کتے کی ناف سے خوشبو کی توقع رکھے, خوشبو آئے گی یا نہیں آئے گی؟ نہیں آئے گی. لیکن علامہ اقبال کہتے ہیں کہ اگر پھر بھی آپ کوشش کریں یا توقع رکھیں کہ پاگل کتے کی ناف سے مجھے خوشبو ملے تو شاید مل جائے, رکھ سکتے ہو توقع. اور علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اجدہا کے منہ سے آگ نکلتی ہے, اجدہا آگ نکالتا ہے منہ سے. لیکن اگر آپ کو پانی چاہیے, پیاسے ہو, اور اجدہا سے جس کے منہ سے آگ نکلتی ہے, آگ اگلتا ہے, اگر آپ جاؤ پانی کے لیے اجدہا کے پاس اور منہ اپنا پیاسا آگے کرو کہ اجدہا پانی ڈالے اس میں, اجدہا کے منہ سے پانی نکلے گا؟ آب حیات نہ. لیکن علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اگر یہ بھی کرو تو شاید توقع رکھ سکتے ہو کہ اجدہا کے منہ سے آگ کے بجائے آب حیات مل جائے تمہیں. پاگل کتے سے خوشبو کی آرزو یا امید رکھ سکتے ہو, علامہ اقبال فرماتے ہیں, پاگل کتے کی ناف سے خوشبو کی امید رکھ سکتے ہو, اجدہا کے منہ سے آب حیات کی امید رکھ سکتے ہو, خنجر کی دھار سے موت کے بجائے زندگی رکھ سکتے ہو امید. لیکن یہ علوم جو آپ کو پڑھائے جا رہے ہیں, ان علوم سے عشق حیات کی امید نہیں رکھ سکتے آپ. یہ سائنسز جو آپ پڑھ رہے ہو, ان سے امید عشق حیات نہیں رکھ سکتے آپ. بہت خوبصورت شعر ہے جو انسان کو وجد میں لے آتا ہے, اگر سمجھ میں آ جائے. فارسی شعر پڑھنا, علوم طبیعی نیچرل سائنسز سعادت کے علوم ہیں, اور انسان کو ضرورت کس کی ہے؟ سعادت کی ضرورت ہے, لیکن سعادت سے پہلے ہدایت کی ضرورت ہے. سعادت سے انسان کا حال اچھا ہوگا, حال بہتر ہو جائے گا, حال خوش ہو جائے گا, حالت خوش ہو جائے گی, لیکن علوم انسانی سے انسان کی حیات خوش ہو جائے گی. حیات طیبہ انسان کو نصیب ہوگی, پاکیزہ حیات انسان کو نصیب ہوگی. مل گیا ہے شعر, دے دیں, پڑھ دو, کوئی حرج نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ شاید یہ امانت ہے آپ کی جو زبان پہ مطلب آ گیا, موضوع میں شامل نہیں تھا. مثنوی میں یہ شعر یوں ہے, آب حیوان از دم خنجر طلب, آب حیوان یعنی آب حیات, آب حیوان
از دم خنجر طلب، از دہان اژدہا کوثر طلب۔ اژدہا کے منہ سے کوثر ڈھونڈو، کوئی عرض نہیں ہے، ڈھونڈ سکتے ہو۔ سنگ اسود از در بت خانے خا، حجر اسود بت خانے میں مل سکتا ہے، ویسے تو کعبہ میں ہے، لیکن اگر بت خانے مندر میں ڈھونڈنے جاؤ شاید وہاں سے تمہیں حجر اسود مل جائے بوسے کے لیے۔ سنگ اسود از در بت خانے خا، نافے یہ مشک از سگے دیوانے خا۔ مشک کی خوشبو جو ہرن سے آتی ہے، پاگل کتے کی ناف سے طلب کر سکتے ہو۔ سوز عشق از دانش حاضر مجوئی، عشق کی سوزش، عشق کی تڑپ اس عصر حاضر کے تعلیم و علم سے مت ڈھونڈ۔ کیف حق از جام ان کافر مجوئی، اور حق کی لذت اس کافر سے آپ تمنا نہ رکھو، یہاں سے نصیب نہیں ہوگی۔ آب حیوان از دم خنجر طلب، از دہان اژدہا کوثر طلب۔ سنگ اسود از در بت خانے خا، نافے یہ مشک از سگے دیوانے خا۔ سوز عشق از دانش حاضر مجوئی، کیف حق از جام ان کافر مجوئی۔ خوب، یہ وہ علوم ہیں جن سے ہم سب کچھ، جنت بھی اور حور بھی انہی سے تلاش کرنا چاہتے ہیں۔ سر سید خان نے جنہیں جس راہ پر ہمیں ڈال دیا ہے، ہدایت بھی انسان کی ضرورت ہے، سعادت بھی انسان کی ضرورت ہے۔ عزیز من، سعادت خوشحالی ہے، ہدایت مقصود زندگی پانا ہے، مقصد حیات پانا ہے، جس مقصد کے لیے پیدا ہوئے ہو، مقام انسانیت تک پہنچنا ہے۔ یہ وہ علوم ہیں جو انسان کو ہدایت سے نوازتے ہیں، ہدایت کا زیور انسان کو پہناتے ہیں، ہدایت کا لباس انسان کے تن پر کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ چکر ہو گیا ہے۔ چکر کیا ہوا ہے؟ چکر یہ ہوا ہے کہ جنہوں نے علوم انسانی کی مدد سے اپنے معاشرے، اپنے مطلوبہ معاشرے بنا لیے، ہمیں علوم طبیعی کے سپرد کر دیا اور علوم طبیعی کے حوالے کر دیا، تاکہ ہم ان کی سنتوں کے پرزے بن جائیں، ہمارا ٹیلنٹ ان کی سعادت کے کام آئے، ہماری صلاحیتیں ان کی سنت کے کام آئیں، اور وہ اس سے لطف اندوز ہوں، خوشحال ہوں۔ خوشحال ممالک کون سے ہیں؟ خوشحال ممالک مغربی ممالک ہیں، سعادت مند ممالک مغربی ممالک ہیں۔ کیوں کیا ہیں؟ چونکہ سنت نے ان کو وسائل زندگی فراوان کر دیے۔ سنت کون چلا رہا ہے؟ سنت آپ چلا رہے ہیں، سنت مسلمان ٹیلنٹ چلا رہا ہے، سنت ہمارے بچے چلا رہے ہیں، یہ جو انجینئر بن کر ان کی سنت کا اہم ستون بنے ہوئے ہیں۔ عزیز من، اللہ نے ہر قوم کی صلاحیت اسی قوم کے لیے دی ہے، کسی قوم کو یہ صلاحیت نہیں دی۔ اگر ان کے لیے یہ صلاحیت پاکستان میں پیدا کرنی ہوتی تو یہ بچے وہیں پیدا ہو جاتے، پاکستان میں پیدا کیے ہیں تاکہ یہ صلاحیت یہاں کام آئے۔ پہلی ضرورت تیری ہدایت ہے۔ ہدایت کا سب سے اہم پہلو اجتماعی پہلو ہے، سوشل پہلو ہے، اس لیے وہ مدر علم جو انسان کو ہدایت کی راہ پر ڈالتا ہے اور جس کو قرآن نے رہنمائی کی ہے، وہ اجتماعی علم ہے۔ امت سازی، امت بننا اور امت کے تقاضے پورے کرنا، تفصیل اس کی اشارہ کیا آپ کی خدمت میں۔ یہ منابع کہاں ہیں؟ علوم ہدایت و علوم انسانی کے منابع کہاں ہیں؟ اس وقت جتنی بھی یونیورسٹیوں کے اندر سوشل سائنسز ہیں، یہ ترجمے ہیں مغربی ممالک کے، مغربی نظریات کے، سیکولر نظام کے، لیبرل نظام کے ترجمے ہیں، لیبرل سوسائٹی بنانے کے لیے، سیکولر سوسائٹی بنانے کے لیے، بے دین معاشرہ بنانے کے لیے، قدروں سے خالی معاشرہ بنانے کے لیے، صنعتی معاشرہ بنانے کے لیے انہوں نے یہ سائنسز وضع کیے ہیں، اور ہمارے لوگوں نے ترجمہ کر کے انہیں اپنے یونیورسٹیوں کے اندر لاگو کر لیا ہے، جبکہ ہمارے پاس انہی علوم کے منابع ہیں، قرآن اور نہج البلاغہ۔
اس دعوے کا ثبوت آپ کی خدمت میں، اور جو اصل موضوع تھا کہ اہل بصرہ کے نام امام کا خط، خب اہل بصرہ کون ہیں اور کیوں انہوں نے یہ رد عمل دکھایا سید الشہداء کے خط کے مقابلے میں؟ سید امیر المومنین سے سنے نفسیات، اجتماعی نفسیات اہل بصرہ کی، اہل بصرہ کی سوشل سائیکالوجی امیر المومنین سے سنیں ابھی آپ. آپ توجہ فرمائیں گے، صاحب ذوالفقار، فاتح خیبر اور کس کس میدان کے فاتح ہیں. جنگ جمل کے بعد اہل بصرہ کو تیسرے دن امام نے خطبہ دیا، تین دن امام نے گویا انہیں مہلت دی تاکہ جنازے وغیرہ دفن کر دیں اور حالات ذرا معمول پر آ جائیں. شہر میں منادی کروائی گئی کہ صبح صبح کی نماز میں، یہ ذہن میں رکھنا کہ امیر المومنین ہمیشہ خطبہ صبح کی نماز میں دیتے تھے، پیروان علی. صبح کی نماز میں منادی کروائی کہ سب لوگ مسجد جامع بصرہ میں اکٹھے ہو جائیں، امیر المومنین نے اہم گفتگو فرمانی ہے. گفتگو کیا تھی؟ اہل بصرہ کے متعلق، خود اہل بصرہ کو ان کی اپنی شخصیت بتانی تھی کہ تم ہو کیا، اور یہ جو تم نے کیا ہے کیوں کیا ہے، کس چیز نے کروایا تم سے. اور جس کی بھی یہ نفسیات ہوگی، جس قوم کی، وہ یہی کام کرے گی، علی کے مقابلے میں ہو یا فرزند علی کے مقابلے میں ہو یا 1400 سال بعد ہو، کسی بھی زمانے میں ہو، جس معاشرے میں رہنے والے لوگوں کی یہ نفسیات ہوگی، وہ یہی رد عمل و یہی عکس العمل دکھائیں گے. وہ رد عمل یہ ہے، 13واں خطبہ علامہ حضرت علامہ مفتی جعفر حسین اللہ مقام شریف، ان کے ترجمے کے مطابق، چونکہ نہج البلاغہ کے خطبوں کے نمبر مختلف ہیں اور اس کے اختلاف کی وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے نہج البلاغہ کے نسخوں کی تصحیح کی ہے، تحقیق کی ہے، کریکشن کی ہے اور ان کی مختلف اغلاط نکالی ہے، انہوں نے خطبوں کے نمبر الگ الگ، تین نسخے رائج ہیں اس وقت جو چھپ رہے ہیں، دو اہل سنت نے کیے ہیں، دو اسکالر اہل سنت کے ہیں جنہوں نے نہج البلاغہ کے خطبوں کو ترتیب دیا ہے تصحیح کر کے، اور ایک شیعہ ہیں، ایک فیض الاسلام ہیں اور ایک صبحی صالح ہیں، لبنانی محقق اور سوریہ کے ہیں یہ محقق اہل سنت کے، پروفیسر صبحی صالح، اور ایک ہیں مفتی اعظم جامعۃ الازہر مصر کے سابقہ شیخ محمد عبدو، انہوں نے یہ نسخے، ظاہراً مفتی صاحب نے جس نسخے کا ترجمہ کیا ہے وہ صبحی صالح کا ہے، ظاہراً اب میں موازنہ نہیں کر سکا، انہوں نے لکھا بھی نہیں ہے ابتدا میں کہ کس نسخے کو انہوں نے اپنایا ہے. چند تین نسخے معروف ہیں یہ. اب البتہ اور محققین آئے ہیں جنہوں نے نئے سرے سے نہج البلاغہ کے منابع کی تحقیق کی ہے. وَمِن کلامٍ لَہُ علیہ السلام، خطبہ نمبر 13، ترجمہ مفتی جعفر حسین صاحب، فی ذم اہل البصرہ، اہل بصرہ کی مذمت میں، واقعہ کربلا سے 30 سال لگ بھگ پہلے، کنتم جند المرآ، صبح کی نماز کے بعد ختم کر کے خود حضرت نے پڑھائی اور پڑھا کر پھر کھڑے ہو گئے محراب میں، روایات میں لکھا ہوا ہے کہ دیوار کی ٹیک لگا کر حضرت نے ان لوگوں کو خطاب کیا، مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی تھی لوگوں سے، فرمایا کنتم جند المرآ و اتباع البہیما رغا فعجبتم و اوقرا فہربتم اخلاقکم دقاقن و احدکم شقاق و دینکم نفاقن و ماؤکم زہاق والمقیم بین ازہرکم مرتہن بذنبہ و شاخص انکم متدارکن برحمت من رب کانی بمسجدکم
کا جو جو اے سفینتن قد بعث اللہ علیہ العذاب من فوقها ومن تحتها وغرق من فی ضمنها۔ یہ خطبہ ہے حضرت کا، پھر باقی اس کا نسخہ بدل ہے۔ معنی یہ ہے اس کا، توجہ فرمائیں، حضرت نے کوفیوں کی مختصر چند جملوں میں نفسیات بیان کی، ان کی نفسیاتی حالت و نفسانی حالت بیان کی، اجتماعی نفسیات، سوشل سائیکالوجی تمہاری یہ ہے۔ کنتم جند المرآہ، تم عورت کے سپاہی ہو، سپاہ عورت ہو، زن کے، ایک عورت کے سپاہی ہو تم۔ واتباء البہیمہ، اور جانور کے پیروکار، بہیمہ کے پیروکار ہو تم۔ رغا فعجب تم، یہ اونٹ جانور بہیمہ، رغا بلبلایا، تم نے لبیک کہا، اہل بصرہ نے لبیک کہا، لیکن جمل کو، اونٹ کو کہا لبیک۔ رغا وہ بلبلاتا تھا، تم کہتے تھے لبیک، قربان، اونٹ پہ قربان۔ وہ اوکرا فہرب تم، اور جب اس کی ٹانگیں کاٹ دی گئیں، پی کر دی گئیں، تم بھاگ گئے، فرار کر گئے۔ اخلاق کم دکا کن، تمہارا اخلاق بہت ہی پست ہے، گھٹیا ہے، اخلاقی طور پر بہت گرے ہوئے ہو۔ وہ عہد کم شکا کن، اور عہد توڑنے والے ہو، عہد شکن ہو تم۔ و دین و کم نفاق، منافقت تمہارا دین ہے، منافقت تمہارا مذہب ہے، منافقت تمہارا دین ہے۔ و ما اکم زعاقن، اور تمہارا پانی کھارا ہے۔ والمقیم بین ازہورکم مرتہن بذنبہ، تمہارے اندر جو رہے گا، زندگی بسر کرے گا، وہ اپنے گناہوں کا اسیر ہو جائے گا۔ وشاخص انکم متدارکن برحمت من ربے، جو تم سے دور جائے گا، وہ اپنی خدا کی رحمت کا امیدوار رہے گا اور پانے والا ہوگا۔ کانی، میں دیکھ رہا ہوں تمہاری حالت، دیکھ کر تمہارا مستقبل دیکھ رہا ہوں، اب یہ پیشن گوئی ہے، چونکہ تم یوں ہو، بس تمہارے ساتھ ہونے والا کیا ہے۔ کانی بے مسجد کم کا جو جو اے صفی نتن قد بعث اللہ علیہ العذاب من فوقها ومن تحتها وغرق من فی ضمنها، میں دیکھ رہا ہوں تمہارا مستقبل، تمہارا شہر پانی میں ڈوبا ہوا، غرق، اور صرف اس غرق شہر کی مسجد اور اس کا کونا و کنارہ اور اس کا سینہ سامنے نکلا ہوا ہے، بس جو چیز بچی ہے بصرہ سے وہ تمہاری مسجد کی نشان ہے فقط، باقی سب کچھ غرق ہو گیا تمہارا، ڈوب گئے ہو تم۔ اس کو چند روایتوں سے سید رضی نے نقل کیا ہے۔ وفی روایت و ایم اللہ لتغرقن بلدتکم حتی کانی انظر الی مسجدہا کجوجو سفینت او نعامت جاثمہ کجوجو طیر فی لجت بحر، میں دیکھ رہا ہوں تمہارا شہر اس طرح سے کہ جیسے مرغابی پرندہ، نعامہ ذکر کیا ہے، نعامہ شترمرغ کو کہتے ہیں، کہ شترمرغ تیر نہیں سکتا پانی میں، ڈوب جاتا ہے، لیکن چونکہ لمبا ہے، گردن دراز ہے اس کی، اگر شترمرغ ڈوب جائے تو صرف سر اس کا باہر رہ جاتا ہے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں تمہاری مسجد، غرق شہر کی حالت یہ ہے کہ تمہاری مسجد کے مینار یا تمہاری مسجد کا جو سامنے کا حصہ ہے، یہ اس طرح سے پانی سے باہر نظر آئے گا جیسے ڈوبتے ہوئے شترمرغ کا سینہ باہر ہوتا ہے، اور تمہارا شہر عنقریب غرق ہونے والا ہے۔ بلادکم انتنو بلاد اللہ تربتن، تمہارا شہر بدبودار ترین مٹی والا شہر ہے۔ اقربہ من الماء، پانی کے زیادہ قریب ہے۔ وہ ابعدہ من السماء، اور آسمان سے بہت دور ہے، یعنی نیچے ڈہلوان میں ہے۔ وہ بہا تسعت آشار شر، شر دس حصے ہیں، شر کے نو حصے تمہارے شہر کے اندر ہیں،
نو دہم شر تمہارے شہر کے اندر ہے، باقی ایک حصہ شر کا ساری دنیا میں ہے اور شر کے نو حصے تمہارے شہر کے اندر ہیں۔ المحتبس فیہا بذنبہ والخارج بعفو اللہ کأنی انظر الی قریتکم ہذہ قد طبقها الماء حتی یرى منها الا شرف المسجد کأنہ جوجو طیر فی لجۃ بحر۔ کہ یہ اسی روایت کا نسخہ بدل ہے، یعنی دوسری روایت ہے جو تھوڑے سے مختلف مضمون کے ساتھ اور الفاظ کے ساتھ نقل کی گئی ہے۔ خب اس میں امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کنتم جند المرأ، تم عورت کے پیروکار ہو۔ عورت کا پیروکار ہونا، رسول اللہ نے بھی فرمایا تھا کہ آخر الزمان کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ مرد عورتوں کے پیروکار ہوں گے، شوہر بیویوں کے تابع ہوں گے، بیویاں شوہر ہوں گی اور شوہر بیویاں بن جائیں گے، چونکہ حکم گھر کے اندر بیویوں کا چلے گا۔ جبکہ قرآن کہتا ہے کہ الرجال قوامون علی النساء، مرد قیم ہوتا ہے، سرپرست و سربراہ گھر کا ہوتا ہے، مرد صاحب مرد بنو، گھر کے سربراہ بنو، سربراہی کرو، سربراہی کی شخصیت اپنے اندر پیدا کرو کہ سربراہ مانا جائے تمہیں، نوکر نہ بنو، غلام نہ بنو بیوی کے، چاکر نہ بنو۔ اور وہ بیویاں بھی بہت نافہم ہیں جو شوہر کو غلام بنا کر پھر اس غلام کی بیوی بنتی ہیں، پہلے شوہر کو غلام بناتی ہیں پھر غلام کی بیوی کہلاتی ہیں، تو اس میں عزت ہے تمہاری۔ اگر شوہر کو سربراہ بناؤ، قیم بناؤ اور پھر لوگوں کو کہو کہ ایک سربراہ کی بیوی ہوں، اس میں زیادہ عزت ہے ان عورتوں کی جو پہلے ان کو غلام بناتی ہیں پھر ان غلاموں کی بیویاں بنتی ہیں، اس میں شرف نہیں ہے تمہارے لیے۔ بھلے شوہر بسا اوقات گھر کے نظام چلانے میں کمزور بنتا ہے، صلاحیت ایک جیسی نہیں ہوتی، وہاں بیوی کو اس کی حیثیت کو رکھنا چاہیے، اگرچہ اس کی مدد کرے، معاون ہو اور نظام گھر کا سنبھالے، لیکن قیمومیت گھر کی مرد کے سپرد ہو اور مرد ہی گھر کا نظام چلائے۔ لیکن یہاں پر امیر المومنین گھریلو نظام نہیں بتا رہے، امت کا نظام بتا رہے ہیں کہ جو امت زن ہو جائے، جند المرأ سپاہ ہو لیکن عورت کی سپاہ ہو۔ عورت سپاہ کو کہاں لڑاتی ہے؟ عورتیں عموماً لڑائی کرواتی ہیں اور سپاہ بناتی ہیں، لیکن سسرال کے خلاف۔ ہر عورت اپنے گھر کے اندر لشکر بناتی ہے، اپنے گھر والوں کا، اپنے ماں باپ کا، بہن بھائیوں کا، سب کا، اپنے رشتہ داروں کا لشکر بنا کر اپنے سسرال پر حملے کرواتی ہے ان سے۔ عورت کے ہاتھ میں اگر زمانے میں جنگ آ گئی، عورت خداوند تبارک و تعالیٰ نے بہت ہی باکمال، ظریف و نفیس وجود بنایا ہے، جنگوں کے لیے نہیں بنایا، سربراہی کے لیے نہیں بنایا، بلکہ اس سے زیادہ ظریف تر و نفیس تر کام کے لیے بنایا ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ یہی شخص جو سربراہ بننا ہے، عورت کے آغوش میں اس نے پرورش پانی ہے، عورت کے زیر سایہ اس نے پرورش پانی ہے۔ تربیت و تعلیم، یعنی عنوان جو عورت کو اللہ نے عطا کیا ہے، وہ بہت ہی مقدس عنوان ہے۔ کا عنوان ام پروان چڑھانے والی، یعنی انسانیت سکھانے والی، اس کو ہدایت کا راستہ دینے والی۔ عورت اپنا مقام سنبھالے اور مرد اپنا مقام سنبھالے۔ اگر زمام میں مملکت عورت کے ہاتھ آ جائے، مثلا اگر پاکستان کی فوج کا سربراہ عورت کو بنا دیا جائے، یہ پہلا حملہ اپنے سسرال پہ کروائے گی، چھاپا پڑوائے گی، فوج کا جا کر رینجرز بھی آ جاؤ، فوج بھی آ جاؤ، پولیس بھی آ جاؤ، سارے محکمے آ کر سسرال میں چھاپا مارو، چونکہ اس کی سوچ ایسی ہے، اس کی سوچ اس میدان کے لیے عورت کو بنایا نہیں گیا، اس کا قصور نہیں ہے، یہ ضعف نہیں ہے عورت کا، چونکہ میدان جنگ کے لیے اسے بنایا نہیں گیا۔ عورت کو کتنا ظریف، کتنا نازنین بنایا گیا ہے،
وہ جنگ کے لیے سخت جسہ چاہیے، جنگ کے لیے سخت اعضاء چاہیے، جنگ کے لیے اس طرح کی جسمانی حالت، کیفیت چاہیے، حیات چاہیے تاکہ جنگ کر سکے۔ عورت کو ایسی خصوصیات دی نہیں گئیں، جرم ہے عورت کو جنگ کے میدان میں جا کر اس سے جنگ کروانا، مجرم ہیں وہ جو عورت کو میدان جنگ میں لے جاتے ہیں۔ عورت اپنا کام کرے، بھلے سید الشہداء بھی عورتوں کو لے کر گئے لیکن نیزے نہیں تھمائے، تلواریں ان کے ہاتھ میں نہیں تھمائیں، پیغام رسانی تھمائی۔ پیغام رسانی کہا، پیغام پہنچاؤ، کربلا کو زندہ کرو، اور یہ کام بہترین کر سکتی ہیں، پیغام اعلیٰ پہنچا سکتی ہیں، تبلیغ اعلیٰ کر سکتی ہیں۔ کربلا میں جنگ نہیں کی لیکن جنگ کربلا کو زندہ کر دیا قیامت تک۔ آپ توجہ کریں، جس جو میدان تھا عورت کا، اگر یہ بیویاں تلواریں لے کر میدان میں آ جاتی تو ظاہر ہے جنگ نہیں جیت سکتی تھیں، لیکن سید الشہداء نے ان کو محفوظ رکھا، ان کو نہیں بٹھایا جنگی گھوڑوں کے اوپر، ان کو محملوں میں رکھا، خیموں میں رکھا، اور اس مرحلے کے لیے رکھا کہ جب مرد اپنا کام کر جائیں، پھر اس کے بعد بیویوں نے کیا۔ اور اگر آپ زمام اقتدار، زمام فیصلہ عورت کے ہاتھ میں دے دیں، عورت آپ سے ہمیشہ ناقص کام کروائے گی۔ امام فرماتے ہیں، تم عورت کی پیروی کی ہے تم نے، کن تم جند المرآ، اور پھر فرمایا واتبا البہیما، تم جانور کے پیروکار ہو، رغا یہ بلبلاتا تھا، فعجب تم استجابت کرتے تھے، لبیک کہتے تھے اور کٹ مرتے تھے اونٹ کی آواز پر، واقرا فحرب تم جب اس کی ٹانگیں کاٹ دی گئیں تو تم بھاگ کھڑے ہوئے۔ کیوں ایسے ہوا؟ عورت کے سپاہی کیوں بنے؟ خلیفہ کے سپاہی نہیں بنے، خلیفۃ اللہ کے سپاہی نہیں بنے، خلیفۃ الرسول کے سپاہی نہیں بنے، امام و ہادی کے سپاہی نہیں بنے، رہبر کے سپاہی نہیں بنے، عورت کے سپاہی کیوں بنے؟ اخلاقکم دقاکن، تمہارا اخلاق پست ہے، گھٹیا اخلاق ہے تمہارا، خلق و خو بہت گھٹیا ہے۔ وہ عہد کم شقاق، تم عہد شکن ہو، عہد کے پابند نہیں ہو، متعہد نہیں ہو، عہد کرنے والے اور عہد پہ پابندی کرنے والے نہیں ہو، یا کرتے ہی نہیں عہد، اگر کرو تو توڑ دیتے ہو۔ وہ دین و کم نفاق، اور تمہارا دین منافقت ہے، منافقت کو تم نے دین بنا رکھا ہے، تم دو چہرہ ہو، تم دوغلے ہو، تمہاری کئی شخصیات ہیں، تم نے ہر ایک کے لیے ایک الگ شخصیت اپنی بنا کے رکھی ہے۔ تم جب علی کے سامنے آتے ہو کچھ اور ہوتے ہو، تم جب مخالفوں کے پاس جاتے ہو کچھ اور ہوتے ہو، تم جب دنیا کے سامنے جاتے ہو کچھ اور ہوتے ہو، تم جب اللہ کے سامنے آتے ہو کچھ اور ہوتے ہو۔ منافق اسی کو کہتے ہیں جس نے اپنے ایک سے زیادہ چہرے اور ایک سے زیادہ اپنی شخصیت بنا لی ہو، اور ہر موقع کے لیے ایک نئی شخصیت کا مظاہرہ کر رہا ہو۔ یہ تمہارا دین بن گیا، منافقت تمہارا دین ہے، اس نے تجھے اتنا پست کیا ہے کہ اس پستی پہ اتر آئے، علی کا مقابلہ کیا۔ وماؤکم زعاکن، اب آگے تشبیہات ہیں، ان میں اکثر مترجمین نے ان کا وہی معنی، لغوی معنی کیا ہے کہ تمہارا پانی کھارا ہے، وہ ایسا ہی ہے، بصرہ کا پانی کھارا ہے، لیکن کھارا پانی ہونا وہ لوگوں کا قصور نہیں ہے، لیکن امیر المومنین یہ قصور ان کا شمار کر رہے ہیں کہ ماؤکم زعاکن، کھارا ہے تمہارا پانی۔ یہ تشبیہ ہے، در حقیقت استعارہ ہے، لوگوں کی حالت بیان کرنے کے لیے، ورنہ جن علاقوں میں لوگ رہتے ہیں کھارا پانی ہے، وہاں پر کھارا پانی تو لوگوں کا قصور نہیں ہے، پانی کھارا ہے، لوگ تو ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں، کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پانی کھارا ہے لیکن لوگ ٹھیک ہیں وہاں پر، اور کئی ایسے علاقے ہیں پانی میٹھا ہے اور لوگ کھٹے ہیں وہاں پر، لوگ خراب ہیں وہاں پر۔ اور جن علاقوں کا پانی میٹھا ہے جیسے مدینہ ہے مثلا، یا کوفے کا پانی میٹھا ہے، وہ کوفہ میں بصریوں سے بدتر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پانی کی تاثیر نہیں ہوتی۔ یہ تشبیہ ہے، امیر المومنین علیہ السلام انہیں بتا رہے ہیں، ماؤکم زعاق، کھارے پانی پیتے ہو، کھارے پانی میں رہتے ہو، یعنی تمہاری شخصیت، تمہاری آبرو، تمہاری عزت،
پانی عزت کو بھی کہتے ہیں، ماء الوجھ عزت و آبرو، آبرو آب رو چہرے کا پانی، آبرو عزت کو کہتے ہیں، آب رو رو چہرہ ہے، آب پانی ہے، کہتے ہیں میری آبرو چلی گئی، آبرو چلی گئی یعنی چہرے کا پانی چلا گیا، چہرے کا پانی عزت ہے، چہرے کا پانی کیوں عزت ہے؟ چونکہ عزت سے چہرہ نکھرتا ہے، عزت سے چہرہ دکھانے کے قابل ہوتا ہے، عزت سے چہرہ بھرا بلا معلوم ہوتا ہے، اگر عزت نہ ہو پاؤڈر لگا ہوا ہو پاؤڈر عزت کی جگہ نہیں لے سکتا، سرخی عزت کی جگہ نہیں لے سکتی، شیمپو عزت کی جگہ نہیں لے سکتا، بیوٹی پارلر عزت کی جگہ نہیں لے سکتا، جس جوہر سے چہرے دکھانے کے قابل ہیں وہ عزت ہے، اس وجہ سے کہتے ہیں عزت کو پانی ہے چہرے کا، آب رو ہے، رو چہرے کا پانی ہے، ما اکم زعاق تم صاحب عزت نہیں ہو، عزت نفس کے مالک نہیں ہو، چہرے دکھانے کے قابل نہیں ہو، جو تمہارے اندر رہے گا گناہوں کا اسیر رہے گا، گناہکار معاشرہ ہو تم، اگر تمہارے اندر ایک نیک بندہ بھی آ گیا اس کو بھی آ کر گناہوں کا اسیر ہونا پڑے گا، چونکہ تم نے ماحول گناہ کا بنایا ہوا ہے، پابند ہو جاتا ہے، بعض لوگ ہیں جاب ڈھونڈتے ہیں منتیں مان مان کے، جب جاب مل جاتی ہے پھر تنگ پڑ جاتے ہیں، جی وہاں پر تو گناہ کرنا پڑتا ہے، وہاں تو رشوت کرنا پڑتی ہے، وہاں تو جھوٹ بولنا پڑتا ہے، وہاں تو مال حرام کھانا پڑتا ہے اور کھلانا پڑتا ہے، تو آپ کیا توقع کرتے تھے کہ جنت کے کھانے ہیں وہاں پر، آپ اس لیے منتیں مان مان کے جاب لی ہے، وہ حرام خور ادارے میں گئے وہ حرام کھانا پڑے گا وہاں پر، اور اگر حرام خور جگہ پر گئے تو گناہ کا اسیر ہونا پڑے گا، ایسے معاشرے میں جہاں اللہ کا نظام نہ ہو وہاں انسان کو گناہ کا اسیر ہونا پڑتا ہے، گروی ہونا پڑتا ہے، مرتہن بذنب، گناہ کا گروی ہونا پڑتا ہے، اور حضرت فرماتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں آنے والے دنوں میں تمہاری اسی ذلت کا مزہ اور اس پستی کا مزہ تم چکھو گے، اور روایات میں ہے کہ کئی دفعہ اہل بصرہ ذلیل ہوئے، اسکندر و چنگیز کے ہاتھوں سے جہاں میں سو بار ہوئی، حضرت انسان کی قبا چاک، اسکندر و چنگیز دو ظالم جابر جبار جنہوں نے انسانیت کی قبا چاک کی، یعنی انسانیت کو تہس نہس کیا، کس نے کروایا؟ ذلیل لوگوں نے، جہاں لوگ ذلیل نہ ہوں چنگیز نہیں آ سکتا، اسکندر نہیں آ سکتا، جہاں انسان انسانیت کے مقام سے گر نہ جائیں وہاں پر اسکندر و چنگیز نہیں آتے، جہاں انسان رہتے ہوں، جہاں باضمیر رہتے ہوں لوگ، وہ اسکندر و چنگیز کے تخت و تاج کے لیے جگہ نہیں ہوتی، وہ ان کی تاراج و ان کی غارت کے لیے وہ زمین نہیں ہوتی جہاں انسان بستے ہوں، لیکن جہاں پر مقام انسانیت سے لوگ گر جائیں، ذلیل ہو جائیں، پست ہو جائیں، گھٹیا ہو جائیں، غلام بن جائیں، محکوم ہو جائیں، اور نسل اندر نسل اس غلامی کو قبول کر لیں، انہیں اسکندر و چنگیز سے نہیں کوئی بچا سکتا، بلکہ اسکندر و چنگیز سے بدتر، اسکندر و چنگیز میں پھر یہ جرت و گٹس تھے کہ طاقت تھی ان کے پاس، پست قوموں کے اندر انتہائی پست لوگ آ کر چنگیز سے بھی زیادہ ظلم ڈھائیں گے تمہارے اوپر، اور آپ دیکھیں کہ ہر چند کا صدام امیر المومنین کی انہی پیشگوئیوں میں سے ہے کہ تم کبھی عزت کا منہ نہیں دیکھو گے، میں دیکھ رہا ہوں غرق تمہیں ظلم و ستم کے نظام کے اندر غرق دیکھ رہا ہوں، جس میں فقط تمہاری مسجد کے منارے بچ گئے ہیں، یہ خطبہ صرف بصرہ، بصرہ آج ایک چھوٹا سا شہر ہے، ضلع ہے بصرہ، لاہور سے چھوٹا شہر ہے، جس زمانے میں امیر المومنین جس بصرہ سے بات کر رہے ہیں، یہ بصرہ آدھا عراق تھا اور پورا ایران، یہ سارا بصرہ تھا، یعنی ایک مملکت یا دو مملکتوں کی جگہ جتنا علاقہ تھا یہ سارا بصرہ تھا، خوب میں دیکھ رہا ہوں کہ فقط
مسجد کے منارے باقی رہ گئے ہیں، باقی سب کچھ غرق ہو گیا ہے، اگر آج ہی یہ خطبہ امیر المومنین کا پڑھ کے عراق کی طرف نگاہ کرو تو آپ کو فقط نجف و کربلا کا سینہ نظر آتا ہے، باقی پورا عراق ذلت میں غرق نظر آتا ہے۔ اسکندر و چنگیز سے بدتر مخلوق، تکفیری و داعش و خونخوار و آدم خوار تمہارے اوپر آ کر مسلط ہو جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم رہبروں کی بات نہیں سنتے، علی کی بات نہیں سنتے، اونٹ کے پیچھے چلتے ہو۔ تم خمینی کی بات نہیں سمجھتے، اوباما کی بات سمجھتے ہو، بش کی بات سمجھتے ہو۔ کوفیو بصریو، تمہیں پیغام سمجھ میں نہیں آتا، تم اونٹ کے پیچھے چل پڑتے ہو۔ اونٹ بلبلاتا ہے، تم اٹھ کے دوڑ پڑتے ہو، اونٹ کی ٹانگیں کاٹو تم بھاگ جاتے ہو۔ 14 سال امام خمینی، لگ بھگ 12 سال امام خمینی نجف میں رہے، کیا پیغام سنا؟ خود عراقیوں کے اندر ایک شہید بزرگوار پیدا ہوئے، باقر الصدر، کس طرح مظلومیت کے ساتھ انہیں شہید کر دیا گیا۔ باقر الصدر کی شہادت عیناً ہو بہو عثمان ابن حنیف کی طرح ہوئی۔ عثمان ابن حنیف علی کے والی تھے، بصرہ میں اصحاب جمل نے پکڑ کر ایک ایک بال، داڑھی کا، سر کا، بہوں کا نوچ نوچ کے زخمی کر دیا۔ اس صحابی علی کو و صحابی رسول کو زخمی کر کے، شکنجے دے کر زخمی کر کے نیم مردہ حالت میں علی کے حوالے کر دیا۔ اس فرق کے ساتھ کہ باقر الصدر مظلوم کے جسم کو، ان کے بالوں کو آگ سے جلایا گیا، نوچا نہیں گیا، آگ سے جلایا گیا۔ اور یہ ظلم صرف شہید صدر تک ہی نہیں رکا، بلکہ ان کی مخدرہ بہن آمنہ بنت الہدیٰ، اس کو بھی اسی طرح شکنجے کر کے انہیں شہید کیا گیا۔ جب دفن کے موقع پر چند لوگوں کو بلایا گیا کہ یہ لاشیں لے لو، جنہوں نے لاشیں لیں ان کے لیے سنبھلنا مشکل تھا، شہید صدر کا شکنجہ شدہ جسد دیکھ کر۔ لیکن یہ قوم اہل بصرہ و کوفہ کی طرح ہی رہی۔ امیر المومنین کی پیشن گوئیاں ہیں، میں دیکھ رہا ہوں۔ امیر المومنین نے فرمایا، میں دیکھ رہا ہوں، سپاہ کا نام بھی لیا، اسی خطبے کے اندر ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں ایسی سپاہ تمہاری طرف آ رہی ہے کہ جس کے چہرے اس طرح سے ہیں جیسے اتھوڑیوں سے کوٹ دیے گئے ہوں۔ یہ خطبہ سید الشہداء امیر المومنین علیہ السلام نے اسی خطبے کے بعد بیان کیا ہے، جو خطبہ نمبر 13 کے بعد۔ اس میں مستقبل کی پیشن گوئی ہے، ارضکم قریبۃ من الماء بعیدۃ من السماء خفت عقولکم وصفحت حلومکم فانتم غرض لنابل وعقلۃ لآکل وفریسۃ لسائل۔ میں دیکھ رہا ہوں تمہاری عقلیں سبک، کم عقل ہو تم، تمہاری زمین پانی سے نزدیک اور آسمان سے دور ہے، تمہاری عقلیں کم ہیں اور تمہاری سوچیں سفیہانہ ہیں، بے وقوفی کی ہیں۔ فانتم غرض لنابل، تم تیر اندازوں کی گولیوں اور تیروں کا نشانہ ہو۔ وعقلۃ لآکل، تم شکاریوں کا بہترین شکار ہو۔ امیر المومنین فرماتے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں ہر شکاری، کہیں بھی شکار نہیں ملے گا، تمہارے اوپر آئے گا اور تمہیں شکار کر لے گا۔ وعقلۃ لآکل وفریسۃ لسائل، اور تم لقمہ ہو ہر شکاری، اور تم ہر جال والے، پھندے والے کے لیے بہترین ذریعہ ہو۔ اسی میں امیر المومنین فرماتے ہیں اسی خطبہ میں کہ میں دیکھ رہا ہوں ایسی فوج تمہاری طرف آ رہی ہے کہ جس کے چہرے ایسے ہیں جیسے انہیں اتھوڑیوں سے کوٹ دیا گیا ہو، یا جنہوں نے چہروں پر چمڑا، اپنے چہروں پہ چمڑا چڑھا لیا ہو۔ ایسی فوج دیکھ رہا ہوں تمہاری طرف بڑھ رہی ہے جن کے چہروں پہ چمڑے چڑھے ہوئے ہوں گے۔ یہ پیشن گوئی ہے امیر المومنین علیہ السلام کی نہج البلاغہ میں۔ اور اتفاقاً یہی خطبہ جب امیر المومنین نے ان کے بارے میں دیا، اور اس کے بعد اور بھی خطبہ ہے جس میں یہ ذکر ہے
ایک شخص کھڑا ہوا اور امیر المومنین کو کہنے لگا کہ امیر المومنین آپ غیب جانتے ہیں، یہ غیب کی باتیں کر رہے ہیں. امیر المومنین نے فرمایا میں غیب نہیں جانتا، جس کا غیب جاننے والے سے تعلق تھا اس نے مجھے تعلیم دی ہے. غیب کا علم اللہ کے پاس ہے اور رسول اللہ کا تعلق وحی کے ذریعے اللہ سے تھا، اور وحی کے ذریعے غیب رسول کو ملا اور رسول نے مجھے بتایا، اب میں تمہیں ہوشیار کر رہا ہوں، تمہیں خبردار کر رہا ہوں. تو بجائے مجھ پر جرح کرنے کے، بعض لوگ ہوتے ہیں نا ایسے بیٹھے ہوئے، یہ آپ کو غیب کی خبریں ہیں، یہ کہاں سے دے رہے ہیں آپ یہ باتیں. توجہ کریں، جن کو عبرت دے رہے تھے ان کی ذہنیت و نفسیات کیا تھی. خطبے کے مندرجات آپ نے سن لیے. عزیزان، اس قسم کی مخلوق و شہر جس کو امیر المومنین فرماتے ہیں یہ تمہاری نفسیات ہیں. عزیز ایمان، اگر کسی جگہ نہج البلاغہ پہنچ جائے، علی کے خطبے پہنچ جائیں، اور وہ لوگ ان خطبوں کے ہوتے ہوئے پھر کوئی رد عمل نہ دکھائیں، تو ایک دن یہی نفسیات امام عصر آ کر ہماری بیان کریں گے، اے اہل پاکستان، تم تک تو علی کا پیغام پہنچ آیا تھا. اگر بصرہ کے سرداروں نے چھپا دیا حسین کا پیغام، اور ایک نے قاصد مروا دیا اور ایک نے پڑھ کے سنا دیا، تو تمہارے پاس تو پہنچ آیا تھا، تمہارے پاس تو کوئی پابندی نہیں تھی. اہل بصرہ نے سن کر لا تعلقی ظاہر کی، تم نے سن کر کیا کیا؟ آپ نے یہ پیغام دریافت کر کے کیا رد عمل دکھایا؟ عزیزان، پیغام پہنچنا اتمام حجت ہے، مجلس حسین اتمام حجت ہے، رسم نہیں ہے. اس لیے عزاداری میں عاشورہ کو عزاداری کے قالب میں بدلا گیا، تاکہ ہر نسل، ہر زمانہ، ہر شہر اس پیغام کو سنے اور وہ رد عمل دکھائے جو حسین ابن علی چاہ رہے ہیں اس سے. نہ یہ کہ اہل بصرہ کو یہ خط ملا تاکہ یہ خط ایک مجلس میں پڑھ کے ثواب دارین حاصل کر لیں، شفاعت آخرت میں حاصل کر لیں. یہ خط اس لیے نہیں تھا کہ میرا خط پڑھ کے سب کو سنا دو، پڑھنے والے اور سننے والے دونوں کی میں شفاعت آخرت میں کروں گا، بلکہ امام فرما رہے ہیں یہ خط ملتا ہے فوراً میری نصرت کو آ جاؤ. اور آخری استغاثہ بھی امام کا یہی تھا، حل من ناصر ینصرنا، حل من ذاب یدب عن حرم رسول اللہ. وہ استغاثہ آج تک سید الشہداء کا باقی ہے، اور اہل بیت نے، ائمہ اطہار نے اس پیغام کو عالمگیر بنا دیا ہے، عزا میں بدل دیا ہے، عزاداری میں بدل دیا ہے. عزاداری ایک رسم و روایت کا نام نہیں ہے. پیغام حسین کو دنیا تک پہنچانا اور لوگوں کو میدان حسین ابن علی میں حاضر کرنا، لبیک اونٹوں کو نہ کہو، جانوروں کو نہ کہو، جانوروں کے گرد اکٹھے نہ ہو، حسین کے گرد اکٹھے ہو، حسین ابن علی کے گرد اکٹھے ہو، حسین کو لبیک کہو، حسین لبیک مانگ رہے ہیں. حل من ناصر جواب ودا نہیں ہے، حل من ناصر کا جواب لبیک. ہر نسل، ہر امت، ہر شہر، ہر قریہ حسین کو لبیک کہے، حسین کے پیچھے جائے. حسین چراغ ہدایت و حسین کشتی نجات ہیں. آج پاکستان لبیک یا حسین، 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 لبیک.
سید الشہداء، یہ مدعوین حجاز و مکہ و کوفہ و بصرہ نہیں آئے، اور حسین کے پاس جو سرمایہ دین تھا، جو لشکر الہی تھا، وہ لے کر کربلا آ گئے۔ سید الشہداء چاہتے بچنا اور بچانا، اپنے بچوں کو بچا سکتے تھے، ہزار راہ حسین کے پاس جان بچانے کے موجود تھے۔ لوگوں نے بھی بتائے، مشورے دیے کہ اس طرح سے بچ سکتے ہیں آپ، لیکن عزیزان یہ نبرد سید الشہداء نے اس لیے لڑی کہ یہ فقط ایک صحرا کی جنگ نہیں ہے، یہ قیامت تک کے لیے جاری جنگ ہے۔ ایک جنگ حسین نے شروع کی جو ختم نہیں ہوئی ابھی، عزاداری اس کا نام ہے، عزاداری اس حقیقت کا نام ہے کہ جنگ حسین ابھی ختم نہیں ہوئی، رزم حسین شروع ہوئی ہے ختم، چونکہ حسین علیہ السلام نے یہ اعلان نہیں کیا میں جنگ ختم کر رہا ہوں، فرمایا میں شہید ہو رہا ہوں، حل من ناصر ینصرنا، کوئی ہے جو میری جگہ آ کر یہ علم پھر سنبھال لے، یہ سپر پھر سنبھال لے، یہ شمشیر پھر سنبھال لے۔ علامہ اقبال یہی پیغام دنیا کو دے رہے ہیں کہ ابھی ڈھال زمین پہ مت رکھ، سپر مے انداز کہ جنگ اس ہنوز، یہ جنگ ختم نہیں ہوئی۔ کیوں تم نے کربلا میں حاضر ہو کر یہ سمجھا کہ جنگ ختم ہو گئی، یہ موم بتیوں کا زمانہ آ گیا ہے، جنگ ختم ہو گئی یہ رسومات کا زمانہ آ گیا ہے؟ کیسا مذہب ہمیں بتایا گیا کہ جنگ ختم ہو گئی، اب ان قبروں پر صرف رونا رہ گیا ہے؟ نہ عزیز من، حسین فرماتے ہیں جنگ ہی ختم نہیں ہوئی، جنگ جاری ہے، میں نے شروع کی ہے، ختم کون کرے گا؟ میرا فرزند آ کر ختم کرے گا، مہدی آخر الزمان آ کر ختم کرے گا، امام عصر آ کر جنگ کو ختم کریں گے۔ یہ جنگ جاری ہے عزیز من، ختم کیسے ہوگی؟ نہ صلح سے ختم ہوگی، نہ قرارداد سے ختم ہوگی، نہ مذاکرات سے ختم ہوگی، بلکہ پوری دنیا پر دین کے غلبے سے جنگ ختم ہو جائے گی، دشمن کی نابودی سے جنگ ختم ہوگی، اس کے محو کرنے سے جنگ ختم ہوگی، اور امامت و ولایت کا پرچم پورے عالم پر لہرانے سے یہ جنگ ختم ہو جائے گی۔ یہ وعدہ ہے ہمارے ساتھ۔ یہ بیچ میں کس نے اعلان کر دیا کہ کربلا کی جنگ ختم ہو کے فقط رسم رہ گئی، یہ رزم ختم ہو گئی ہے؟ سید الشہداء نے اس جنگ میں ہر سپاہی کو پیش کیا، اور ہر جنگی حربہ وہاں پر انجام دے کر بتا دیا کہ یہ جنگ کیسے لڑنی ہے۔ عزیز من، یہ جنگ جوانوں سے بھی لڑی گئی، بوڑھوں سے بھی لڑی گئی، اور یہ جنگ خواتین سے بھی لڑی گئی، اور یہ جنگ بچوں کے ساتھ بھی لڑی گئی۔ جنگ میں وہ بھی گئے جو نیزہ و تلوار نہیں چلا سکتے تھے، نہیں اٹھا سکتے تھے، وہ بھی انہوں نے بھی جنگ لڑی، وہ بھی شہید ہوئے، وہ بھی اسیر ہوئے، میدان نہیں چھوڑا۔ چھوٹے چھوٹے بچوں نے جنگ لڑی، بیبیوں نے یہ جنگ لڑی۔ تلوار کی جنگ مرد لڑتا ہے، لیکن شہداء کے پیغام کو دنیا تک پہنچانے کی جنگ خواتین نے لڑی۔ سید الشہداء نے جب تمام لشکر اپنا بھیج دیا اور سب شہید ہو گئے، اور گنج شہداء میں سید الشہداء نے ان کی لاشیں آ کر سجائیں اور خود جنگ کے لیے تیار ہوئے۔ ایک روایت میں ہے کہ جنگ میں جانے سے پہلے سید الشہداء نے جناب رباب سے آ کر علی اصغر کو مانگا، ایک روایت میں ہے کہ جنگ چھوڑ کر سید الشہداء آئے۔
جنگ کے اسنا میں اصغر یاد آئے، جنگ چھوڑ کر خیمے میں آ گئے سید الشہداء. ایک روایت میں سید الشہداء کا فرمان ہے، میں جب اصغر کا چہرہ دیکھتا ہوں میری پیاس بجھ جاتی ہے. شاید اس لیے سید الشہداء جنگ چھوڑ کر خیمے میں آئے، اصغر کا چہرہ دیکھوں کہ میری پیاس بجھ جائے. قرآن نے کہا ہے نا کہ اللہ سے اولاد مانگو قرۃ العین، جو تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، جس کو دیکھنے سے تمہاری آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. سید الشہداء فرماتے ہیں، میرا علی، میرا چھوٹا علی، میرا شیرخوار علی اتنا عزیز ہے مجھے، اسے دیکھ کر میری آنکھیں بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، میرا گلو بھی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، میرا سینہ بھی ٹھنڈا ہو جاتا ہے. سید الشہداء آئے، بی بی سے بچے کو طلب کیا، بچہ بی بی نے سید الشہداء کے حوالے کیا، ساتھ پوچھا بھی کہاں لے کے جا رہے ہیں. امام نے فرمایا، پیاس بجھانے کے لیے لے جا رہا ہوں. بچے کو لے کر سید الشہداء، حضرت علی اصغر سفید کپڑے میں ماں نے لپیٹا ہوا تھا بچے کو، شیرخوار بچہ سفید کپڑے میں ماں نے لپیٹا ہوا تھا، اسی سفید کپڑے میں لپٹے ہوئے بچے کو سید الشہداء لے کر گئے مقتل میں. اشقیاء کے سامنے اپنے ہاتھوں پر اصغر کو رکھا اور ہاتھ کو بلند کیا، تھیلی کے اوپر حضرت اصغر کو رکھا اور اس طرح اپنی ہتھیلی کو اٹھا کر لشکر کے سامنے کیا اور فرمانے لگے، لعینو، تمہیں دشمنی ہے تو میرے ساتھ ہے، یہ شیرخوار ہے، چند ماہ کا بچہ، اس نے پانی نہیں پیا، اس نے دودھ بھی نہیں پیا. جب پانی نہیں ہے، ماں کا دودھ خشک ہو گیا ہے، مجھے پانی نہ دو، میں پانی نہیں مانگتا تم سے، لیکن اس بچے کا کیا قصور ہے، دو گھونٹ پانی دے دو اس کو. سید الشہداء نے جب حضرت علی اصغر کو جا کر لشکر کے سامنے پیش کیا، لشکر عمر سعد کے لشکر کے سپاہی ایک دوسرے کو کہنے لگے، یہ تو بہت بڑا ظلم ہے، ہمیں کیا معلوم تھا لشکر حسین میں شیرخوار بچے بھی پیاسے ہیں. ان کے دلوں میں رحم آنے لگا، رونے لگے، بعض اصغر کو دیکھ کر رونے لگے. ان میں سے کچھ کہنے لگے، کیا دیکھ نہیں رہے، گھوڑے پانی پی رہے ہیں، جانور پانی پی رہے ہیں، پرندے پانی پی رہے ہیں، حسین کے بچے تشنا، دریا کے کنارے تشنا ہیں. عمر سعد نے جب یہ منظر دیکھا، یہ کھلبلی اپنے لشکر کے اندر دیکھی، لعین دوڑتا ہوا حرملہ کے پاس گیا. حرملہ شقی القلب ترین انسان، تیر انداز، اسے جا کر کہا، حرملہ تو ماہر تیر انداز ہے، جلدی کر تیر کمان میں لگا، اپنے نشانے کا مظاہرہ کر. کہنے لگا، کس پر تیر چلاؤں، آیا حسین پر، آخری حملے کا وقت آ گیا ہے، تیروں کی بارش کرنی ہے، یا حسین کی مدد کو کوئی تازہ دم فوج آ گئی ہے، میں کہاں پہ تیر چلاؤں. کہنے لگا، نہ حسین پہ تیر چلانا ہے، نہ حسین کی مدد کے لیے کوئی آیا ہے. تو کہنے لگا، پھر بتا تیر کس پہ چلاؤں. عمر سعد نے کہا، ذرا غور سے دیکھ، حسین کے ہاتھ پہ سفیدی نظر آتی ہے یا نہیں. حرملہ غور سے دیکھتا ہے اور پھر عمر سعد کے منہ کی طرف دیکھتا ہے اور کہنے لگا، عمر سعد، یہ تو چھوٹا سا بچہ ہے حسین کے ہاتھوں پر، یہ تو شیرخوار بچہ ہے حسین کے ہاتھوں پر، کیا جو تو یہ چاہتا ہے میں بچے پہ تیر چلا دوں. عمر سعد کہتا ہے، جسے تو بچہ کہہ رہا ہے اس نے میری فوج کو ہلا دیا ہے، میری فوج میں بغاوت ہو جائے گی، اگر تو نے تیر نہ چلایا
یہ لعین تیر نکالتا ہے، کمان میں لگا کر بچے کا نشانہ لیتا ہے، نشانہ لے کر دوبارہ کمان کو چھوڑ دیتا ہے زمین پر۔ عمر سعد کہتا ہے تیرا ہاتھ کیوں ہل گیا، تیرا نشانہ کیوں خطا ہو گیا، چو تیر کیوں نہیں چلا رہا؟ کہنے لگا میں جب بچے کا نشانہ لیتا ہوں تو میری نگاہ حسین کی پشت پر خیمے پہ جا پڑتی ہے، میں در خیمہ پہ دیکھتا ہوں ایک پردہ دار تڑپ رہی ہے، اور جیسا میں اس پردہ دار کو تڑپتے دیکھ رہا ہوں ایسے صرف مائیں تڑپتی ہیں۔ مجھے لگتا ہے بچے کی ماں ہے، ایسے تڑپ رہی ہے، ایسے بے کل ہو رہی ہے، گویا مجھے بتا رہی ہے ہرملا میرے بچے کو دیکھ، اپنے تیر کو دیکھ۔ کہا لعین یہ منظر میرا ہاتھ ہلا دیتا ہے، اصرار کرتا ہے دیر نہ کر، ہمیں پچھتانا پڑے گا، جلدی کر تیر چلا۔ یہ لعین دوبارہ تیر لگاتا ہے کمان کے اندر، بچے کا نشانہ لیتا ہے، حضرت علی اصغر کے گلے کا نشانہ لیتا ہے، نشانہ باندھ کر تیر کو چھوڑتا ہے، یہ تیر حضرت علی اصغر کے گلوئے اطہر میں آ کر لگتا ہے۔ جب گلوئے اصغر میں تیر لگا، دشمن کی فوج میں بیٹھا ہوا شخص نقل کرتا ہے کہ جب بچے کے گلے میں تیر لگا ہم نے حسین کے ہاتھوں پہ قیامت کا منظر دیکھا، قیامت کا منظر دیکھا، وہ منظر جو کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ عزیزو کبھی بھی خدا آپ کو نہ دکھائے، اللہ آپ کو نہ دکھائے، کسی باپ کو نہ دکھائے، کسی ماں کو نہ دکھائے، کسی مومن کو بچہ ذبح کرتا ہوا نہ دکھائے، نہیں دیکھا جا سکتا۔ عزیز من، آج کل یہ خونخوار بچوں کو ذبح کرتے ہیں، ذبح شدہ لاش نہیں دیکھی جا سکتی، لیکن قربان فاطمہ کے لال کے اپنے ہاتھوں پہ بچہ ہے، بچے کو تیر لگتا ہے۔ یہ راوی کیا کہتا ہے، میں نے دیکھا کہ حسین کے ہاتھوں پر بچہ اس طرح سے تڑپا جس طرح مچھلی پانی سے باہر آ کر تڑپتی ہے۔ عزادارو آپ جانتے ہو جب مچھلی پانی سے باہر آ جاتی ہے کیسے تڑپتی ہے؟ جب مچھلی پانی سے باہر آتی ہے پہلے اپنے آپ کو زمین سے اٹھاتی ہے، پھر اپنے آپ کو زمین پہ پٹکتی ہے، پھر اس کے بعد مچھلی کی طاقت کم ہو جاتی ہے، جب طاقت کم ہو جاتی ہے تو فقط سر ہلاتی ہے اور دم ہلاتی ہے، پھر اس کی طاقت اور کم ہو جاتی ہے اور پھر بدن نہیں ہلا سکتی اور صرف منہ کھولتی ہے، اور پھر جب بالکل طاقت ختم ہو جاتی ہے تو منہ کھلا رہ جاتا ہے، پھر اس کے بعد کوئی حرکت نہیں کرتی۔ بس یہی حال حسین کے ہاتھوں پہ بچے کا تھا، تیر کا لگنا تھا، علی اصغر حسین کے ہاتھوں سے اوپر آئے، ہاتھوں سے اوپر آئے، دوبارہ بابا کے بازو پہ گئے، لیکن پھر اصغر سے تڑپا نہ گیا، پھر اصغر سے تڑپا نہ گیا، بچے نے پاؤں ہلائے، تھوڑی دیر پاؤں ہلا کر پھر پاؤں ہلایا نہ گیا، اور پھر آخری حرکت اصغر کی جو سید الشہداء دیکھ رہے ہیں کہ بچے کا منہ کھلا، بند ہوا، پھر دوبارہ منہ کھلا، اب جب کہ منہ کھلا بند نہیں ہوا، اور آواز آئی انا للہ انا الیہ راجعون انا للہ وانا الیہ راجعون انا للہ وانا الیہ راجعون۔ الا لعنة الله على الظالمين فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون۔ اللهم بحق اسمك العظيم الاعظم الاعز الاجل الاكرم يا الله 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 يا الله۔ خداوندا بحق اسماء حسنا، خود بحق اولیاء، بحق صلحاء،
بحق شہداء، بحق سید الشہداء، پروردگارہ ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر کے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض علیل انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو ملتمس سے دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما، پروردگار رب حق محمد و آل محمد، جو مومنین مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، پروردگار جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولاد کو ہر شر و بلیہ سے محفوظ فرما، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، جو بے گناہ اسیر ہیں انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما، مسافروں کو صحت و سلامتی کے ساتھ واپس گھروں میں پلٹا، پروردگار رب حق محمد و آل محمد، امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما، فتنہ تکفیریت و داعش کو محو فرما، بانیان فتنہ و حامیان فتنہ کو نیست و نابود فرما، پروردگار رب حق محمد و آل محمد، حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، اس ملک کے اندر خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں اور بانیوں کو رسوا فرما، عزاداران سید الشہداء علیہ السلام و پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص سعودی عرب میں، یمن میں، بحرین میں، شام میں، لبنان میں، عراق میں، ایران میں، اور بالاخص پاکستان میں، ان سب کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما، مجالس عزا کی حفاظت فرما، عزاداروں کی حفاظت فرما، بانیان عزا کی حفاظت فرما، اہل منبر کی حفاظت فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء کرام و مراجع اعظام کی حفاظت فرما، پروردگار اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، بالخصوص مرحومین حاضرین مجلس کے لیے، اور التماس دعا کیجیے، یہ آج حجۃ الاسلام والمسلمین علامہ حافظ حسین نوری، جو کچھ عرصہ قبل بلتستان میں مجاہد علماء میں سے تھے، اور اسی طرح حجۃ الاسلام والمسلمین شہید منا فخر الدین، علامہ فخر الدین صاحب جو منا کے حادثے میں شہادت پائی ہے، انہوں نے ان کے لیے و دیگر شہداء اسلام کے لیے و امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین. ماتم حسین.